أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ سے متعلق جو باتیں ہمارے سامنے آئیں ان میں سے ایک اہم بات ابھی آپ کے سامنے ذکر کی جائے گی، وہ یہ ہے کہ امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ ان سے متعلق جو تاریخ کے بڑے بڑے علماء ہیں انہوں نے ان کے بارے میں کیا بات کہی ہے وہ ابھی آپ کو پڑھ کر کے سناؤں گا انشاءاللہ. یحییٰ بن معین اور ابو زرعہ الرازی رحمہم اللہ اجمعین، امام نسائی وغیرہ نے یحییٰ بن معین اور ابو زرعہ الرازی رحمہ اللہ سے متعلق تو عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے کتاب الجرح و تعدیل میں لکھا ہے کہ آپ نے کہا ہے کہ ثقۃن، یہ جب ہم پڑھتے ہیں نا کسی راوی سے متعلق یا کسی عالم دین سے متعلق کہ یحییٰ بن معین نے، احمد بن حنبل نے، امام نسائی نے ثقہ کہا ہے، وہ صرف بات اتنی سی نہیں آتی ہے کہ جو ہے ان کا حافظہ مضبوط تھا یا ایسے، مطلب ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، ایک اعتبار کی بات ہوتی ہے، ایک اعتبار کی بات ہوتی ہے. سفیان الثوری رحمہ اللہ سلمہ بن کوہیل رحمہ اللہ کے حوالے سے نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ما رأیت احدا اراد بهذا العلم وجه اللہ الا عطاء وطاؤس ومجاہدا. سلمہ بن کوہیل رحمہ اللہ صغار تابعین میں شمار ہوتا آپ کا، کہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں میں جن لوگوں کو خالص اللہ کی خاطر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی، اللہ کے وجہ کے لیے، میں خوشنودی تعبیر نہیں کر رہا ہوں مختلف تعابیر کے ذریعے سے، ورنہ اللہ کے وجہ کی بنیاد پر جن علماء کو میں نے علم حاصل کرتے ہوئے دیکھا ان میں سے طاؤس ابن کیسان اور عطا بن ابی رباح اور امام مجاہد رحمہم اللہ اجمعین. یعنی آپ نے زندگی لگا دی صرف اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، پڑھنے کے لیے، پڑھانے کے لیے، اس کے لیے فارغ ہو گئے. اس کے لیے درمیان میں جو بھی چیز آئی کبھی ان کے لیے وہ مؤثر نہیں ہوئی چیز، اللہ کے دین کے لیے وہ خالص ہو گئے تھے، وہ پڑھنے پڑھانے کے لیے. یعنی اتنے صبر کے ساتھ میں کسی اور کو نہیں دیکھا، ایسے سلمہ بن کوہیل نے کہا رحمہ اللہ. یہ جو قول ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال اس میں موجود ہے. سیر و اعلیٰ بن نبلاء میں امام مجاہد رحمہ اللہ کا خود ایک قول مندرج ہے وہاں پہ، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. جو سلمہ بن کوہیل نے کہا تھا نا کہ ما رأیت احدن اراد بهذا العلم وجه الله الا عطاء وطاؤس ومجاہدا، یعنی اللہ کی خاطر پڑھنے والے میں نے کسی کو نہیں دیکھا سوائے ان کے، ان میں سے امام مجاہد کا بھی نام. لیکن امام مجاہد رحمہ اللہ اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ طلبنا هذا العلم وما لنا فيه نية ثم رزق الله النية بعد. اس شریعت کے علم کے حصول کے لیے آغاز میں ہمارے پاس کوئی ٹھوس نیت نہیں تھی کہ اچھا پڑھنا، ایک اچھے عالم دین بننا، اسلام کی اچھی خدمت انجام دینا، آغاز میں ایسی نیت نہیں تھی، بس ایسی ہی پڑھ لیے، ماحول تھا پڑھ لیے، کبھی ہمارے ماں باپ نے پڑھا دیا تو پڑھ لیے. لیکن جیسے جیسے ہماری عمر بڑھی، ہمارا شعور آیا تو ہم نے نیت کی، اس لیے کہ جو ہی اعمال کے لیے نیت ضروری. شیخ ابو اسحاق الحوینی حفظہ اللہ باحیات ہیں، ان کی صحت و عافیت کے لیے دعا کیجیے. مصر میں رہتے ہیں، کئی کتابوں کے مصنف اور بڑی اچھی کتابیں، اور کہیں پر
آپ نے دیگر اہل علم پر علمی انداز میں نقد کیا تو آپ پر بھی نقد کیا جا سکتا ہے. اس نقطۂ نظر سے میں یہاں پر کوئی نقد نہیں کر رہا ہوں، ان کی بات بیان کر رہا ہوں کہ شیخ ابو اسحاق الحویری حفظہ اللہ صحیح بخاری کی کتاب الرقاق اس کی وہ شرح کر رہے ہیں اور وہ یوٹیوب پر موجود ہے. اس میں ایک روایت کی وہ شرح کر رہے تھے، کن فی الدنیا کا انا کا غریب والی جو روایت ہے، اس میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرنے والے امام مجاہد ہیں. امام مجاہد رحمہ اس ضمن میں انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا کہ امام مجاہد رحمہ اللہ نے جو بات یہ کہی نا کہ طلبنا ھذا العلم وما لنا فیہ نیہ، آغاز میں کوئی ایسی نیت ارادہ نہیں تھا، اس میں نیت کر کے ہم نے نہیں پڑھے تھے، پھر بعد میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں نیت ہماری نیت درست فرما دی. تو وہ کہتے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ آپ چھوٹے تھے، آپ نے پڑھ لیا ہوگا، لیکن دھیرے دھیرے آپ نے علماء نے آپ کو سمجھایا، جن علماء سے آپ نے پڑھا وہ بہت سنجیدہ تھے، وہ عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن عمر، سعد بن ابی وقاص، آنکھوں میں چمک رہی ہوگی ان کی، گہری سوچ کے مالک، آخرت پر ایمان اور خالص اللہ کے خاطر کرنے والے لوگ. انہوں نے کہا ہوگا، یقیناً کہے ہوں گے، اور یہ آداب علم ہیں کہ ہماری نیتیں درست ہونی چاہیے کہ ہم اس علم کو اللہ کے خاطر پڑھ رہے ہیں، یعنی دنیاوی مفادات نہیں، نہ جاہ، نہ منصب، نہ دولت، نہ شہرت، حالانکہ یہ چیزیں اس میں آ جاتی ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے، لیکن وہ مقصود نہیں ہونی چاہیے، یہ بڑی بدترین چیز. تو یہی بات تھی امام مجاہد کی رحمہ اللہ. پھر جب ارادہ کر لیا تو اس کے لیے خالص ہو گئے، ہر طرح کی قربانی دی. محمد ابن سعد الطبقات الکبریٰ میں رحمہ اللہ جب ان کی سوانح حیات لکھی، بہت ہی مختصر ایک صفحے میں لکھا، اس کے بعد لکھا کہ یحییٰ ابن سعید القطان رحمہ اللہ بصرہ کے بہت بڑے عالم دین، مجھے اشتباہ ہے کہ وہ قول کس کا ہوگا کر کے، کیا وہ محمد بن سعد کا قول ہے، یحییٰ ابن سعید القطان کا قول ہے رحمہم اللہ اجمعین، کیونکہ اس قول کو بعد میں جب نقل کیا گیا تو کچھ اہل علم نے یحییٰ ابن سعید القطان کی طرف منسوب کر دیا، کسی نے ان کی طرف منسوب کر دیا، لیکن وہ جو عبارت ہے ایسی ہے جو محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے اس طرح سے نقل کیا ہے کہ قال یحییٰ ابن سعید القطان مات مجاہد سنۃ 400، 104 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا، وکان فقیہا عالما ثقہ کثیر الحدیث، ایسا لکھا ہے. اب پتہ نہیں وہ محمد بن سعد کا قول ہے یا یحییٰ بن سعید القطان ہی کا وہ پورا قول ہے، واللہ اعلم، مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ یحییٰ بن سعید یعنی محمد بن سعد کا قول ہو، واللہ اعلم، لیکن کسی کا بھی قول ہو کتنی بڑی بات ہے. دیکھیں کہ کان فقیہا عالما ثقہ کثیر الحدیث، میں یہ سب بتلانے کے بعد ایک نقطہ بتلاتا ہوں، آپ کو غور کرنا اس بات پہ. امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر و اعلام النبلاء میں آپ سے متعلق لکھا، 4-5 صفحے میں پھیلا کر کے آپ نے لکھا کہ الامام شیخ القراء والمفسرین ابو الحجاج المکی الاسود مولا السائب بن ابی السائب المخزومی. دیکھ رہے ہیں آپ، الامام شیخ القراء والمفسرین ایسے لکھا ہے. تذکرۃ الحفاظ امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر و اعلام النبلاء میں صحابہ کا بھی لکھا، تابعین کا بھی لکھا، علماء کا بھی لکھا، ادبا کا بھی لکھا، شعراء کا لکھا، عمرا حکمرانوں کا لکھا، صفاق قسم کے لکھا، کچھ تو بالکل ہی بددین قسم کے لوگوں کی بھی زندگیاں لکھی ہیں اس میں النبلاء، لیکن تذکرۃ الحفاظ ایسی کتاب نہیں ہے، اس میں 40 طبقات ہیں. تذکرۃ الحفاظ میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے یعنی بالکل نچوڑا، یعنی جو علماء ہوتے نا، العالم، الثقہ، المسند، المحدث، ان سب سے اوپر کے لوگ، الحافظ، امیر المومنین فی الحدیث، سمجھ رہے ہیں آپ، ان جیسے لوگوں کو جمع کیا اس میں، یعنی المحدث وغیرہ جو ہوتے ہیں ان سب سے بھی بڑا مقام، جسے کہتے ہیں نا ہم الحافظ، الحجہ، امیر المومنین فی الحدیث، ایسے اعلیٰ درجے کے القاب، اس میں امام بخاری، جس میں سفیان بن سعید الثوری، احمد بن حنبل، ایسے لوگ آتے ہیں رحمہم اللہ اجمعین. حفاظ حافظ کی جمع، الحافظ جب بولتے ہیں نا یہ ایک اصطلاحی لفظ ہے، حافظ بن حجر، ان جیسوں کو سامنے رکھ کے آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے، ایسے لوگوں کو تذکرۃ الحفاظ میں درج کیا ان کا نام امام ذہبی نے رحمہ اللہ.
اس میں جب اوساط تابعین کی بات آئی تو اس میں امام مجاہد کا بھی ذکر کیا. امام مجاہد کے بارے میں لکھا کہ مجاہد ابن جبر الامام ابو الحجاج المخزومی مولاہم المکی المقری المفسر الحافظ, ایسے لکھا ان کے بارے میں امام زہبی رحمہ اللہ نے. امام زہبی رحمہ اللہ نے میزان الاعتدال, یہ جو کتاب ہے یہ میزان ہے, میزان اس میں قدیم زمانے سے علماء جو کہتے آ رہے ہیں دوسری صدی ہجری اور بالخصوص تیسری صدی ہجری میں تو زیادہ, اور اسی میں زیادہ اقوال ملتے ہیں. تو جن دیکھیں علت بیان کرنے والے حدیث میں جروح تعدیل سے متعلق جن علماء کے اقوال ملتے ہیں وہ بہت کم, کتب ستہ کے جو روات ہیں بہت بڑی تعداد میں, بڑی مقدار ان کی, ان میں جروح تعدیل الجرح و تعدیل جسے کہتے ہیں کسی کی تجریح کرنا کسی کی توثیق بیان کرنا, وہ علماء بہت کم ہیں ان کے مقابل. یہ معمولی بات نہیں, ٹھوس علم چاہیے, ٹھوس تقویٰ چاہیے, بصیرت چاہیے, احاطہ چاہیے, استیعاب ہونا چاہیے, یہ معمولی بات نہیں, سب کی بات نہیں. اسی لیے راویوں پر کلام کرنے والے علماء بہت کم بہت کم, بنسبت اس کے جو رواۃ الحدیث ہیں ان کے مقابل میں یہ علماء بہت کم ہیں بہت کم. آپ دیکھ لیجئے, آپ کتنی کتابیں دیکھیں گے, آپ کتنے علماء کے اقوال ملتے ہیں ان کے مقابل. تو اس میں سارے اقوال کو جمع کر کے کبھی انسان ہے کسی سے سہو ہو جاتا ہے, کبھی کبھار بڑے بڑے علماء پر بھی کسی نے کچھ کلام کر دیا ہوگا جزوی طور پر. تو بہرحال آپ اسے ایک اعتدال بہت معتدل انداز میں بہت ہی نکھار اس کے اندر لاتے ہیں اور جو حق ہے اس کو بیان کرتے ہیں, کہیں جھول ہوا ہے تو اس کی بھی وضاحت کر دیتے ہیں. تو امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ سے متعلق بھی ایک آدھ باتیں ہیں جو آپ کی تفسیر سے متعلق جزوی بات ہے, اس زمین میں اس میں لائے ہیں ان کی بات کو. لیکن میزان الاعتدال میں امام زاہبی رحمہ اللہ نے جو لکھا ہے کہ مجاہد ابن جبر المقری المفسر احد الاعلام الاثبات, ایک صاحب ہیں النباتی بول کر, میں بہت ڈھونڈا جاننا چاہا کہ وہ کون ہیں, ان کے بارے میں مجھے تعارف نہیں ہو سکا. امام زہبی رحمہ اللہ نے ان کا قول نقل کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ابن حبان رحمہ اللہ کی الضعفاء میں بھی ان کا نام ہے امام مجاہد کا, سمجھ رہے ہیں؟ ہمارے پاس کتاب موجود ہے اس میں تو نام نہیں ہے, لیکن امام زہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ ولم یذکرہ احد ممن الف فی الضعفاء, ابن حبان کیا کسی بھی عالم نے جس نے بھی الضعفاء پر کتاب لکھی کسی نے امام مجاہد کو درج نہیں کیا اس میں, ایسے لکھا امام زہبی رحمہ اللہ نے. اور آخر میں لکھا و مجاہد ثقۃ بلا مدافع, اس میں نزاع والی بات ہی نہیں ہے, ایک بھی بولو جو مقابل میں ہو جو آ کے ان کی تجریح کی ہو, ایک ایسے یہ مانا کوئی نہیں ہے. وقال فی نہایت ترجمتی, یہ میں لکھا ہوں کہ آخر میں لکھا, امام زہبی کے الفاظ ہیں, و اجمعت الامہ علی امامت مجاہد, اللہ اکبر, و اجمعت الامہ علی امامت مجاہد والاحتجاج والاحتجاج بھی. اب دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتلاتا ہوں, ہمارے دور حاضر میں ایک المیہ ہے کہ ابھی میں تفسیر میں بھی بتلایا تھا کہ بعض لوگوں کو دھوکہ ہوا ہے, صحیح بخاری کے جو عبداللہ بن عمر بن عاص سے مروی جو حدیث ہے نہیں بلغو عنی ولو آیا, اس حدیث کو رکھ کر ہر شخص چاہتا کہ میرا بھی ایک اسٹیج ہو, میرے بھی 2000 سامعین ہو. کیوں بلغو عنی ولو آیا, پتہ نہیں دھوکہ کھا رہے ہیں کہ دھوکہ دے رہے ہیں, حدیث سے غلط سمجھا ہے یا غلط سمجھا رہے نہیں معلوم, دل کی حوس کیا ہے ان کی اللہ ہی بہتر جانتا ہے, کیا ہرس ہے ان کی, کیا ارادے ہیں ان کی. آپ دیکھو یہ جو برادرس کے نام پر جو لوگ دین پڑھانے کے لیے بیٹھے ہیں, موجودہ دور کے بڑے علماء ان کی توثیق کرتے ہیں کیا, بتلا رہے ہیں کیا ان کے بارے میں؟ آپ لوگ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں, آپ جانتے ہیں یہاں کچھ ایسے بھی افراد ہیں, ہمارے عمران بھائی بیٹھے ہیں عمران ابن آصف, میں جانتا ہوں ان کو, بہت بڑے عالم نہیں ہیں لیکن ایک اچھے طالب علم سے کم نہیں ہیں, متون براہ راست پڑھتے ہیں, حدیث کی شروحات براہ راست پڑھتے ہیں, سامنے بیٹھے ہیں میں اس لیے بتلا رہا ہوں میں آپ کو, ایسے وہ ایک نہیں ہیں.
اگر ان سے آپ گفتگو کریں گے، ان سے رابطہ رکھیں گے، تو آپ اندازہ لگائیں گے کہ وہ کیا ہیں. میں بہت دیانتداری سے بول رہا ہوں. احتشام، چونکہ وہ مدرسے میں نہیں پڑھ رہے ہیں، احتشام ابن اشرف، ابھی خالد پال راج بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے خالد بھائی پتہ نہیں ہیں یا چلے گئے. آج کی درس کی میں بات کر رہا ہوں. یہ ایسے افراد ہیں جن کو شریعت سے متعلق اگر آپ دیکھیں گے تو آپ دنگ رہ جائیں گے ان سے گفتگو کرتے ہوئے. آپ آزما لیں، آزما لیں آپ. لیکن ان لوگوں کے اندر کبھی حوث نہیں آئے کہ یہ کسی ممبر پہ چڑھ جائیں. اہل ہیں، کسی مسجد کو سنبھالیں. لیکن یہ جو ہے بات، یہ جو اقوال جو دیکھیں نا آپ، اسی سے بات نکھر کے آتی ہے کہ آپ کون ہیں. موجودہ دور کے علماء جو بڑے علماء ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ان سے مت پڑھو، یہ تو بڑی بات ہو گئی. خاموشی اختیار کرتے ہیں، کوئی درس دے رہے ہیں، کوئی پڑھا رہے ہیں اور خاموشی اختیار کر رہے ہیں، تب بھی ایک حد تک اچھی ہی بات ہے. یا کہیں نہ کہیں کوئی پہلو نظر آتا ہے کہ جو ہے ان کی کسی نے ان کی تعریف نہیں کی. یہ تو پہلو سامنے آتا ہے، تعریف کرنا اور پھر اقوال کیا ہیں ان کے، لفظ کیا ہیں ان کے. میں قدیم زمانے کے جر و تعدل کے الفاظ ہو بہ نقل نہیں کر رہا ہوں، لیکن جس دور میں ہم جی رہے ہیں، شیخ البانی رحمہ اللہ کے بارے میں ان کی شخصیت اپنے آپ میں، لیکن شیخ ابن باز، شیخ ابن عثیمین اور فلاں اور فلاں اور فلاں، ان کے ہم عمر اور ہم رتبہ علماء نے کیا کیا باتیں ان کے بارے میں کہیں. بچوں کا ان کے بارے میں کہنا کوئی معنی نہیں رکھتا. بڑے بڑے علماء نے ان کی تعریف کر دی، شیخ البانی کی، شیخ ابن باز کی، دیگر علماء نے، شیخ ابن عثیمین کی، دیگر علماء نے. ہم جس علاقے میں رہتے ہیں، یہاں اگر کوئی درس دے رہا ہے یا کوئی پڑھا رہا ہے، تو دیگر علماء ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، یہ بہت معنی رکھتی ہے یہ چیز، اس کی حیثیت ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے مطلب ایک خواہش پوری کرنے کا نام نہیں. میری زبان پہ روانی ہے، میں بھی کچھ بول لیتا ہوں اور میں بھی چند حدیثوں کے حوالے دے لے سکتا ہوں، یہ علم دینے لینے کا نام نہیں. بلکہ اس کے برعکس اہل علم نے روکا ان سے پڑھنے کے لیے. یہ ایک دیوانگی ہے، ایک جنون ہی، بلکہ ایک طرح کی دل کی حوث پوری کرنے والی بات ہے. نعوذ باللہ من ذالک، یہ اچھے خواہشات نہیں ہیں، اس سے مکمل طور پر بچنا چاہیے اور ایسے لوگوں سے پڑھنے سے بھی بچنا چاہیے. تو یہ سب علماء کے اقوال میں آپ کے سامنے کیوں ذکر کر رہا ہوں، اس سے ایک عالم کا رتبہ مزید نکھر کے آتا ہے جب دیگر بڑے بڑے علماء ان کے بارے میں جب ایسے الفاظ کہتے ہیں. یہ باتیں جذباتی نہیں ہیں کہ الامام، الثقہ، یہ معمولی بات نہیں. یہ سب اس پر احتساباً کہتے ہیں اللہ سے اجر کی امید. وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، اپنے گھر کا ہو، والد ہو، ان کا بیٹا ہو، ان کا اقربا میں سے ہو، اگر وہ اس لائق نہیں ہے کہ دین کا علم لینے کے دینے کے لائق نہیں ہے، برابر کہہ دیتے ہیں ان سے مت لیجیے علم. وقی بن الجراح رحمہ اللہ نے ان کے والد سے متعلق ایسے اب دیکھیں بہت سارے باتیں ہمارے سامنے آ جاتی ہیں. دلائل النبوہ کا مقدمہ پڑھ کر دیکھیں امام بیہقی کا رحمہ اللہ. یہ سب باتیں بالکل واضح ہونی چاہیے ہمارے تعلق سے، کن سے علم لینا چاہیے، کن سے جو ہے بچنا چاہیے. ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے جو لوگ علم دینے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، ان پر تو علماء نے رد کیا ہے، نقد کیا ہے، لوگوں کو آگاہ کیا ہے. تعریف تو بہت دور کی بات، دیگر چیزیں ہوں گی ان کے اندر، صلاحیت کوئی اور چیز ہو سکتی ہے. اہل علم سے سن کر کے وہ کسی کو مزید مطلب وہ کسی زبان میں سمجھا دیں، لیکن اس کے لیے ایک مسند بچھا دیں، اس کے لیے ایک اسٹیج بنا لیں، اس کے لیے سوال جواب کے لیے شروع ہو جائیں، اس کے لیے ہر موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے آ جائیں، اور پھر نعوذ باللہ من ذالک ایک عجب کا شکار ہو جاتے ہیں کہ 2000 لوگوں نے دیکھا، 2000 لوگوں نے ہماری مجلس میں بیٹھا. سب بات ایسی نہیں ہے. اہل علم کی توثیق، اہل علم کی تعریف کسی وائس کے حق میں، کسی عالم کے حق میں، کسی طالب علم کے حق میں، کسی مدرس کے حق میں بہت معنی رکھتی ہے. اس کا آپ لحاظ کیجیے. اب دیکھیں یہ تو عام تعریف تھی آپ کی جو آپ کے علمی اعتبار سے متعلق، خصوصی معنی میں آپ ایک مفسر کی حیثیت سے اہل علم نے جو آپ کے بارے میں کہا ہے، امام بخاری رحمہ اللہ کی التاریخ الکبیر ہے، اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے شبل ابن عباد، وہ ابن ابی نجیح سے اور وہ مجاہد سے روایت کرتے ہیں. یہ تاریخ الکبیر میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 412 موجود ہے، ترجمہ نمبر 1805. امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قرأت القرآن علی ابن عباس مرات، میں نے کئی مرتبہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے قرآن پڑھا ہے. قرآن پڑھنے سے مراد سب چیزیں، حسن الادا، اچھے مخارج کے ساتھ پڑھنا، روادی کے ساتھ پڑھنا، ہم جسے کہتے ہیں نا ناظرہ، سب ہماری اپنی زبان میں ناظرہ پڑھنا، یعنی دیکھ کر کے پڑھنا، اور اچھے مخارج سے پڑھنا، پھر اس کی قراتوں کے تبدیلی کے ساتھ، پھر ساتھ میں یہ سب چیزیں، تفسیر، سب معانی، لفظ کا معنی، سب اس کے اندر داخل ہو جاتا ہے. کئی مرتبہ میں نے پڑھا ہے. التاریخ الکبیر میں اتنی ہی بات ہے کہ مرات،
لیکن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی کتاب الجرح و تعدیل جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 319 موجود ہے ہمارے پاس الحمدللہ، تو اس میں انہوں نے ابو اللیث کے حوالے سے لکھا ہے کہ وہ امام مجاہد رحمہ اللہ سے سنا کہ امام مجاہد کہتے ہیں رحمہ اللہ، عرضت القرآن علی ابن عباس 30 مرہ، 30 مرتبہ، مجھے یہاں ایک بات کہنا ہے آپ سے، نوٹ کیجئے اس کو، 30 مرتبہ میں نے پڑھا ان کے پاس، 30 مرتبہ سنایا میں ان کو. ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ جو ہے اپنی دو طریق سے، اپنی ہی سند سے دو الگ الگ سندیں لائے ہیں، وہ حلیۃ الاولیاء میں جلد نمبر جو ہے 3 صفحہ نمبر 279، اس میں وہ بیان کرتے ہیں، امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں 3 مرتبہ، کتنا 30 نہیں، 3 مرتبہ میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو قرآن سنایا، قرآن پڑھ کر کے سنایا، ان کے سامنے پیش کیا، اقفہ علی کل آیت اسألہ فیما نزلت وکیف نزلت، یعنی 3 مرتبہ، سمجھ رہے ہیں آپ، 1 مرتبہ نہیں. اس سلسلے میں ایک قدیم عالم دین ابو الخیر الجزری الدمشقی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے النہایہ، غایت النہایہ فی طبقات القراء، یہ 9ویں صدی ہجری کے ہیں، کافی انہوں نے جمع کیا ماشاءاللہ، یعنی بڑی اچھی کتاب ہے اس موضوع سے متعلق، غایت النہایہ فی طبقات القراء، اس موضوع سے متعلق مرجع کی کتاب ہے یہ. اس میں امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق جو اقوال ہیں کہ کسی میں 30 مرتبہ کسی میں 3 مرتبہ، اس کو جمع کیا انہوں نے، کہا کہ تقریباً 25-26 مرتبہ تو آپ نے صرف اس کی ادائیگی کے لیے پڑھ کر کے سنایا، اور 3 مرتبہ، 3 مرتبہ معمولی بات نہیں ہے، پورے قرآن کی میں بات کر رہا ہوں، 3 مرتبہ معمولی بات نہیں ہے، کیونکہ ہم نہیں سمجھ سکتے اس بات کو، کیوں نہیں سمجھ سکتے، ہمارے معاشرے میں ایک مرتبہ قرآن پڑھ لینا مکتب میں تو زندگی بھر کے لیے بند ہو جاتا ہے، وہ ایک افسوسناک بات ہے. یا عمومی طور پر جو لوگ روزانہ قرآن پڑھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں تقریباً لوگ پڑھتے ہوں گے، کچھ زیادہ کچھ کم، میں آپ لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں امت مسلمہ کی بات کر رہا ہوں، بیشتر افراد پڑھتے ہیں الحمدللہ، گھر میں خواتین بھی پڑھتے ہیں، بوڑھے حضرات بھی پڑھتے ہیں، نوجوان طبقہ بھی پڑھتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے ماشاء اللہ، اسکول جانے والے طلبہ بھی پڑھتے ہیں، اچھی بات ہے. عمومی طور پر ہمارا مزاج ناظرہ، یعنی دیکھ کر کے پڑھنا، ایسی قرآن ختم کرنے کا معاملہ ہے. ترجمہ تفسیر تو تقریباً اس کا وقت آتا ہی نہیں ہے، یا اس کی توفیق نہیں ہوتی ہے، اللہ المستعان، یا جو دروس ہوتے ہیں وہ نہ کے برابر ہوتے ہیں، موٹی موٹی تفسیر، اس سے کچھ خاص حاصل ہونے والا نہیں ہے، یہ صورتحال ہے. لیکن ایک پڑھنے والے امام مجاہد، پڑھانے والے عبداللہ بن عباس، 3 مرتبہ کیا لیا ہوگا انہوں نے اللہ اکبر، اس ساری چیزوں کو سامنے رکھیں گے تو بات سمجھ میں آتی ہے. یعنی امام مجاہد جیسا شاگرد، عبداللہ بن عباس جیسے استاذ، ایک مرتبہ کافی ہو جاتی ہے کبھی کبھار بات، 3 مرتبہ والی بات تو کیا ہوگی، اندازہ لگائیے، سمجھ رہے ہیں آپ، تو یہ 3 مرتبہ والی بات ہے. بہرحال ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کہتے ہیں، اب ان کی جو تفسیر ہے اس کا مقدمہ اٹھا کے دیکھیں، مقدمہ بہت مختصر ہے، بہت مفصل مقدمہ نہیں ہے، تفسیر امام قرطبی نے جو مقدمہ لکھا ہے وہ تو بہت مفصل ہے، تفسیر طبری کا مقدمہ بہت مفصل نہیں ہے. اس میں امام طبری رحمہ اللہ نے لکھا ہے اپنی سند سے کہ ابن ابی ملائکہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، رأیت مجاہداً سأل ابن عباس عن تفسیر القرآن ومعه الواحه قال فيقول له ابن عباس اكتب حتى سأله عن التفسير كله، کہ میں نے ان کے ہاتھ میں کچھ لوحات، کچھ تختیاں دیکھیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما انہیں آیتوں کی تفسیر املا کرواتے تھے، لکھواتے تھے ان کو، یعنی اتنے صبر کے ساتھ، استاذ کے اندر بھی صبر اور تلمیذ کے اندر بھی صبر، صبر ہوگا تو پھر بات بنتی ہے، صبر نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں. اسی لیے وہ ایک قول آگے آئے گا، دیکھیں ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ ان کے بارے میں جو لکھا ہے میں بتلاتا ہوں آپ کو آگے انشاءاللہ. امام مجاہد رحمہ اللہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے جو 30 مرتبہ پڑھا اور ان میں 3 مرتبہ صرف تفسیر پڑھی، یعنی اقفہ عند کل آیہ، یہاں بہت ساری باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ علم بہت سنجیدگی سے لینے کا نام ہے، یعنی کوئی چیز چھوٹ نہ پائے. ظاہر بات ہے امام مجاہد رحمہ اللہ کہاں کے ہیں، کسی کے غلام رہے ہوں، مکے کی پیداوار ہے نا، مکے میں پیدا ہوئے نا آپ. عبداللہ بن عباس کہاں کے ہیں، مکے کے ہیں، مکے میں پیدا ہوئے اور بالآخر مکے میں زندگی گزاری انہوں نے، طائف جا کے انتقال ہوا ان کا،
مادری زبان عربی زبان ہے. السماء اس کے معنی کیا ہے؟ وہ لکھوایا ہوگا عبداللہ بن عباس نے. سن رہے میری بات؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے السماء اس کے معنی آسمان، الجبل پہاڑ کو کہتے ہیں، الارض زمین، یہ سب لکھوایا ہوگا؟ ہرگز نہیں. قرآن مجید کی کسی بھی آیت کا وہ حصہ جہاں جو مشتبہ ہو، جیسے عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں الظلم کے معنی میں اشتباہ ہو گیا تھا، عدی بن حاتم کو اشتباہ ہو گیا تھا، دو ڈوریاں لے لی تھی انہوں نے، ہے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا نہیں تمہارا تکیہ تو بڑا چوڑا ہے، تم کو پتا ہی نہیں چل رہا ہے کب تک ہے کر کے. صحیح مسلم کی جو روایت ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو آپ علیہ السلام نے قرآن کی تفسیر تو کل قرآن کی تفسیر تو نہیں کروائی، حاجت ہی نہیں تھی کہ ایک ایک کلمے کا معنی بتلائیں، وہ ہم کو حاجت ہے، ان کی تو مادری زبان ہے. لیکن جہاں ضرورت ہے وہاں ٹہر کر کے. تو تین مرتبہ کتنا پڑھایا ہوگا انہوں نے؟ دیکھیے آج آپ طالب علم ہیں، مرسے مرتے دم تک طالب علم رہیں گے، رسمی طور پر کل ایک معلم بنیں گے آپ. اگر آپ اپنے طالب علم کے لیے، اپنے پاس پڑھنے والوں کے لیے پورا وقت دیتے ہیں، صبر کے ساتھ رہتے ہیں، تین مرتبہ پڑھنا معمولی بات ہے کیا بتلائیے؟ آپ اگر ایک تلمیذ کو بھی صبر کے ساتھ زندگی دیتے ہیں جو آپ کے پاس واقعہ تب پڑھتا ہے، ایک بھی بھاری پڑ جاتا ہے. عبداللہ بن عباس کے لیے ایک بھی شاگرد کافی ہے ذخیرہ آخرت کے لیے، سینکڑوں ہو تو کیا کہنا. لیکن اس دور کا المیہ تقریباً ہم جو سنتے آ رہے ہیں کہ استاذ کا طالب علم سے ربط جو کٹا ہوا ہے وہ سب کیوں ہے معلوم؟ میں اپنے ہر درس میں بولتا ہوں، کسی کو بات کڑوی لگے گی لگے گی، لیکن میں ایمان اپنے ایمانی طور پر بولتا ہوں، اجر کی امید پر بولتا ہوں. شریعت کے علم کو جب ہم کسب سے جوڑتے نا، معاش نہیں، مجھے اس لیے پڑھنا ہے، اس لیے مجھے جمعہ کا خطبہ دینا ہے کہ کچھ پیسے تاکہ میرے گھر کے لیے، کہیں درس دینا ہے مجھے کیوں، تاکہ اس پر کچھ پیسے ملے تاکہ میرے گھر کے لیے، یہ جب چیز ذہن بنتا نا تب تو پھر برکت ختم ہو جاتی ہے، پھر آدمی کے لیے وہی مقصود ہو جاتا ہے ایک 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 عالم کے لیے بھی. ہمارے علماء ایسے نہیں تھے سلف میں، آج کے دور میں بھی وہ علماء جو سلف کے راہ پہ چلتے ہیں وہ ایسے نہیں رہتے ہیں. ہمیں شریعت کا علم دینا ہے اللہ کے خاطر، کہ کہیں کہیں چراغ گل نہ ہو جائے، کہیں اندھیرا نہ ہو جائے، میرے مرنے کے بعد شریعت کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ باقی رکھے گئے، میں ذریعہ بن جاؤں، نئی نسل کو علم دے کے جاؤں، علم کے راہیں کھول کے جاؤں، یہ مقصود ہونا چاہیے. عبداللہ بن عباس بحیثیت اس استاذ کے تین مرتبہ اپنے شاگرد کے لیے اتنا وقت نکالا، اللہ اکبر کتنا صبر تھا ہوگا ایک استاذ کے اندر. اگر ایک استاذ بے صبرا ہے، اپنے طلبہ کو صرف ایک وقت دیتا ہے اور نکل کے بھاگ جاتا ہے اور دور ہو جاتا ہے اور ان سے جدا ہو جاتا ہے، پھر ایک وقت پہ ملتا ہے، تو پھر وہ چیز میں کمزوری آ جاتی ہے، ٹھوس علم نہیں لے سکتا. نہ وہ استاذ استاذ ہے، نہ وہ تلمیذ تلمیذ ہے، بس ایک تماشا ہے، وہ بس ایک خانہ پوری. یہ اسلام کے قلعے ہیں، اسلام کا قلعہ سمجھتے ہیں آپ؟ اس کے لیے کتنی قوت چاہیے، اس میں اگر کمزوری آ جائے بہت بڑی کمزوری ہے. ایک طالب علم کے اندر بھی صبر چاہیے، ایک استاذ کے اندر بھی صبر چاہیے. آپ قدیم زمانے کے جتنے بھی کتابیں ہیں جو طالب علم کے آداب پہ لکھے گئے ہیں، اب دیکھو ایک طالب علم کے اندر کتنا صبر ہونا چاہیے، ایک ایک چیپٹر ملے گا آپ کو. ابو نعیم الاصفہانی رحمہ اللہ، آپ کی زندگی کے بارے میں جب لکھا، آغاز ہی ان جملوں سے کیا کہ العالم الحبر ذو الاحلام والصبر ابو الحجاج مجاہد ابن الجبر، ایسے لکھا. یہ صرف ایک السجع نہیں ہے کلام میں، یہ الصبر واقعی یہ بہت بڑی بات ہے، چپکے نہیں لکھا جاتا. یہ طالب علم کے اندر صبر چاہیے، جم کے حاصل کرنا چاہیے، استاذ کے اندر بھی صبر چاہیے. شریعت کے علم میں صبر کیا بہت تقاضا ہے. شریعت کے علم کے لیے اگر پڑھنے پڑھانے والے کے اندر صبر نہیں ہے، اسی لیے عامۃ الناس کا معاملہ الگ ہے، چھوڑ دیجیے ان کو. ہم نے مسجدوں میں تجربہ کر کے دیکھا، ہم نے معدود چند گنے چنے چند ہی ہوتے ہیں، ورنہ لوگوں کے اندر صبر نہیں ہوتا. ان کو بس اجلت میں جلدی میں دو لفظ چاہیے، بس دھواں دار بات چاہیے ان کو، موٹی موٹی بات چاہیے ان کو، ایک پندرہ منٹ کی بات چاہیے، پھر دوسرے دن ہی پندرہ منٹ، وہ ان کا مزاج ہے، چھوڑ دیجیے. ہم وہ نہیں، ہم شریعت کے طالب علم ہیں، ہمارے اندر پڑھنے کے لیے پڑھانے کے لیے صبر چاہیے. شیخ عبدالعزیز شیخ عبداللہ ابن عبدالعزیز آل شیخ جو نابینا ہی نا ابھی مفتی اعظم پاکستان سعودی عرب کے، ابھی تو بہت نحیف ہو گئے، کمزور ہو گئے، نابینا ہیں جانتے نا آپ. وہ اپنے استاذ کے حوالے سے کہتے ہیں محمد قطب، سید قطب نہیں، محمد قطب رحمہ اللہ. ہم نے پوچھا کہ کیسے پڑھنا چاہیے، ایک نابینا ہی، کہا کہ لسان العرب پڑھنے کی تلقین کی ان کو، کہا کہ لسان العرب
اتنی بڑی کتاب. کہا کہ پھر چھوڑو میرے سے مشورہ دوبارہ مت لو, کہا انہوں نے, تم نہیں پڑھ سکتے, یعنی علم کے لیے صبر ہی نہیں تمہارے پاس. جیسے ہمارا مزاج ہے, تفسیر کی بات آئی فوراً احسن البیان, بھائی ایک عام آدمی کے لیے لکھی گئی, وہ آپ کے لیے نہیں. آپ وہ کھولیں گے, احسن البیان سے بے نیاز نہیں ہو سکتے, لیکن اسی پہ اکتفا کریں گے آپ, دو جملوں میں پڑھنے والی بات نہیں. آپ تفسیر طبری پڑھیں گے پانچ پانچ صفحے صبر کے ساتھ, دس مرتبہ پڑھیں گے سمجھ میں نہیں آتا پھر پڑھیں گے. آپ کا تو ایسا مزاج ہونا چاہیے. علم کے لیے بہت صبر نہیں ہے تو پھر یہ میدان کے آپ نہیں, نہ آپ ہیں نہ ہم ہیں, یہ اس میدان کے لیے سب صبر بہت چاہیے. جس انسان جس طالب علم کے اندر صبر نہیں ہوگا وہ زیادہ دیر تک ٹک نہیں سکتا, صرف تماشا کرتا رہے گا. صحیح معنوں میں ٹھوس علم کے لیے بہت صبر چاہیے. دیکھیے عبداللہ بن عباس بحیثیت ایک استاذ کے, واللہ یعنی کتنے صبر کے ساتھ ایک شاگرد کے لیے تین مرتبہ پورا قرآن مجید آپ نے کتنا وقت لگایا ہوگا, تین مرتبہ اللہ اکبر, تب جا کر کے ایک چھاپ, تب جا کر کے ایک مثیل آپ کے, تب جا کر کے آپ کے بعد ایک دوسری نسل کے لیے دوسرا عالم, ایسی بات بنتی ہے بھلے ہی ایک کو تیار کریں. تو امام مجاہد رحمہ اللہ نے اتنی سنجیدگی سے جب آپ سے پڑھا تو اہل علم نے آپ کے بارے میں کتنی بڑی بات کی, بلکہ امام مجاہد رحمہ اللہ کے دور میں آپ کے معاصر علماء انہوں نے آپ کی تعریف کی. امام بخاری رحمہ اللہ کی تاریخ الکبیر ہے, اس میں جو میں نے حوالہ دے دیا ہے, دیکھیں اس میں خصیف رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے, حالانکہ خصیف رحمہ اللہ سنن ابی داؤد وغیرہ میں ان کی روایت ملتی ہے, وہ خود متکلم فی ہی ہیں, لیکن ان کا قول درج ہے کہ کہا کہ تفسیر کے باب میں علی الاطلاق صحابہ کے بعد کوئی منفرد شخصیت کے حامل ہیں تو کہا کہ وہ امام مجاہد رحمہ اللہ. یہ کیسے آ گئی یہ بات, چپکے چپکے آ جاتی ہے؟ نہیں, بہت صبر کے ساتھ بہت گہرائی سے پڑھیں گے تب جا کے. اور یہ کہنے والے کوئی معمولی بات نہیں, امام بخاری کا تاریخ الکبیر میں درج ہے قول, یہ معمولی بات نہیں بسند. اس کے بعد دیکھیے اعلمہم بالتفسیر مجاہد, یہ سب اقوال امام بخاری کا تاریخ الکبیر میں ہیں. سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ کا قول ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں, سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ خذوا التفسیر عن اربع, تفسیر کی بات آتی ہے تو ان سے لو, ان چار علماء سے, سعید ابن جبیر, مجاہد ابن جبر, عکرمہ اور وحاق, یہ سب غلام ہیں, سب الموالی اللہ اکبر, علم کی بنیاد پر اللہ نے ان کو وہ فوقیت عطا فرمائی. قطادہ ابن دعامہ السدوسی, وہ خود نابینا ہیں, خود عظیم عالم دین ہیں, الناسخ والمنسوخ کتاب لکھنے والے عالم دین اس زمانے میں, 117-18 ہجری سنہ وفات. آپ کہتے ہیں اعلم من بقی بالقرآن بالتفسیر مجاہد, یعنی تفسیر سے متعلق کوئی عالم دین آج باقی ہیں میرے علم کے مطابق یہی باقی ہے. یہ ظاہر بات ہے 104 ہجری میں امام مجاہد کا انتقال ہوا تو اس سے پہلے کہے ہوں گے, اور سعید بن جبیر بھی کچھ کم نہیں, ان کا تو لکھا ہوا باقاعدہ دیوان جو سرکاری دیوان میں رکھا ہوا تھا عبد الملک بن مروان کے دور میں. تو یہ سب اتنی بڑی بڑی باتیں کیوں کر آئیں؟ کیونکہ اتنی محنت کی گئی ان کی طرف سے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے شرح مقدمہ فی اصول التفسیر, اس میں تو امام مجاہد کے بارے میں جو باتیں کہی ہیں اللہ اکبر, بہت ہی عجیب عجیب باتیں کہی ہیں. وہ کہتے ہیں, اس کتاب میں لکھا ہوا ہے, وقت کم ہے میں سنا دیتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اذا لم تجد التفسیر فی القرآن ولا فی السنہ ولا وجدته عن الصحابہ فقد رجع كثير من الائمۃ فی ذلك الى اقوال التابعین کمجاہد ابن جبر, ایک ہی نام دیا. کیوں؟ فإنه كان آية في التفسير. کتنی بڑی بات, اللہ اکبر, ابن تیمیہ کی زبان میں, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی زبان میں, ان کی زبان کے نکلے ہوئے کلمات, کہ آپ نے لکھا کہ اگر کتاب اس قرآن مجید کی آیت کی تفسیر قرآن مجید سے, احادیث میں بھی اس کی وضاحت نہیں ہو پا رہی, صحابہ سے بھی نہیں مل پا رہی, تو پھر اقوال تابعین کی طرف رجوع کیجئے, جیسے مجاہد ابن جبر, فإنه كان آية في التفسير, یعنی ایک آیا ہے, ایک نشانی ہے وہ تفسیر کے باب میں. امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں سیر اعلام النبلاء میں کہ روا عن ابن عباس سے آپ نے پڑھا, روایت کی, فاکثر واطاب وعنه اخذ القرآن والتفسير والفقه. ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ میں 103 ہجری
کے ضمن میں جو واقعات لکھا ہے، گویا کہ ابن کثیر رحمہ اللہ کے پاس آپ کا سنِ وفات 103 ہجری ہے، اختلاف ہے، تو آپ نے 103 ہجری کے واقعات میں درج کیا ہے ان کے ترجمہ حیات کو. ابن کثیر کہتے ہیں رحمہ اللہ، احد ائمۃ التابعین المفسرین کان من اخصاء اصحاب حبر ھذہ الامہ، کان من اخصاء نے خاص خاص تلمیذ بننا شرف کی بات ہے، ایک اچھا عالم دین ہوں، ایک معتبر عالم دین ہوں، ان کا خاص شاگرد بننا. ہمارے مدارس میں مذاق، میں ہم لوگ مدرسہ بیک گراؤنڈ ہے ہمارا، مدرسے کی اتنی خصائص ہیں کہ حد احساس خارج ہے، مدرسے ہی ہیں جو واقعتا ہمارے دین کے محافظ ہیں. لیکن ایک ہاسٹل لائف کی میں بات کر رہا ہوں، ایک مدرسے کی جو خاص روٹین جو بن چکی ہے ہماری، اس میں ہم جہاں تک ہو سکے سلف کے دور کا جو نکھار تھا اس نکھار کو لانے کی ضرورت ہے. ہمارے مدرسے میں ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار کوئی طالب علم کسی خاص استاذ سے استفادہ کرتا ہے تو کبھی کبھار تو وہ متعون ہو جاتا ہے، تو ان کا خاص شاگرد، اچھی بات ہے نا، ایک اچھے عالم دین کا، ایک اچھے استاذ کا وہ خاص استفادہ کرتا ہے، شرف کی بات ہے. سلف میں تو عزت کی چیز تھی. آپ صحیح بخاری کو اٹھا لیں مثلا، امام بخاری رحمہ اللہ کے پاس جو معروف رجال ہیں ان کے تلامذہ میں کیسے روایت لاتے امام بخاری رحمہ اللہ، جیسے امام زہری ہیں، امام زہری رحمہ اللہ سے پڑھنے والے کئی لوگ ہیں، کچھ زیادہ استفادہ کیے، کچھ کم، کچھ کم، کچھ کم، ایسا ہے نا. تو امام بخاری کس سے روایت لاتے ہیں؟ ان سے لاتے ہیں جو امام زہری سے سب سے زیادہ پڑھا ہوگا. آپ اٹھا کے دیکھو آپ صحیح بخاری کی سب سے پہلی حدیث، حدیث ابن عمر بن نیات، اس کی سند دیکھو آپ، عبداللہ بن زبیر الحمیدی جو ہیں مکہ کی ہیں، آپ ان کی زندگی پڑھ کے دیکھو، اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے 20 سال تقریباً سفیان ابن عیینہ سے پڑھا، طول الملازمہ، اور وہی حدیث ہے وہ. الحمیدی رحمہ اللہ سفیان ابن عیینہ سے روایت کرتے ہیں، سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ یحیی بن سعید الانصاری سے، وہ ان سے کتنی مدت پڑھا انہوں نے، دیکھو آپ، اٹھا کے دیکھو آپ. اس کا خیال رکھا کرتے تھے محدثین، کسی نے کسی سے بہت کم مدت میں پڑھا ہے تو اس میں لینے کے لیے اسی وقت لیتے تھے جب کوئی خاص بات ہو متابعات میں، یا کوئی خاص کلمہ ان سے مل رہا ہے، کوئی خاص زائد چیز مل رہی ہے، یا ایسی کوئی خاص فائدے کی چیز ہو، ورنہ پھر طول الملازمہ، خاص صحبت، اس کا بہت خیال رکھتے تھے. یہ نہیں ہے تو نہیں، سمجھ رہے ہیں آپ. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ فلاں عالم کے بارے میں اتنے تلامذہ ہیں، ان کی بات آ جاتی ہے تو پھر انہی کی بات مانی جائے گی. اسبت الناس فی فلان، فلاں عالم کے بارے میں کئی تلامذہ ہیں لیکن اختلاف ہو جائے تو ان کی بات ہوگی. کیوں کہا جاتا ہے یہ؟ ایک خاص طالب علم بننے کی وجہ سے. یہ شرف کی بات ہے، عزت کی بات ہے، کسی کے لیے وقتی مذاق ہو جائے گا لیکن مستقبل میں وہ ایک شرف کی بات بن جاتی ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں انہوں نے لکھا، امام مجاہد کے بارے میں، کان من اخصاء اصحاب حبر ھذہ الامہ و ترجمان القرآن عبداللہ بن عباس و کان اعلم اہل زمانہ بالتفسیر. یہ ابن کثیر رحمہ اللہ جو خود ایک عظیم مفسر ہیں اپنے زمانے کے، انہوں نے امام مجاہد کے بارے میں ایسے الفاظ لکھے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تقریب التہذیب میں جو پوری زندگی کو ایک جملے میں لکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اس کے لیے کتنے قوی الفاظ ہونے چاہیے، کتنے الفاظ کا ذخیرہ ہونا چاہیے، کتنا تمکن ہونا چاہیے، ایک جملے میں لکھو آپ، معمولی بات ہے، وہ ابن حجر کی تقریب التہذیب سے سیکھنا. وہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ لکھتے ہیں، ثقۃن، تقریب التہذیب میں، ثقۃن امام فی التفسیر و فی العلم، اتنی سی بات، یہ لکھا ابن حجر رحمہ اللہ نے تقریب التہذیب میں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک دوسرے پیرائے میں، ان کا مقصود کچھ اور تھا، یعنی تفاسیر سے متعلق، اللہ تعالیٰ کی رویات باری تعالیٰ سے متعلق، صفات سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے ابن تیمیہ کا انداز ہے، سمجھ لیں گے تو بہت مستفید ہوں گے، نہیں سمجھیں گے تو آدمی سمجھے گا کہ میں بھٹک گیا ہوں. ایک موضوع کو آغاز کرتے ہیں وہ تو دسیوں موضوع درمیان میں آتے ہیں، ایک عام طالب علم سمجھ جائے گا کہ میں بھٹک گیا ہوں، میں وہ نہیں سوچ پائے گا کہ کیا لکھنا چاہ رہے ابن تیمیہ، کیا بولنا چاہ رہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ. اگر ان کے مزاج کو سمجھ لیتے ہیں، دسیوں چیزیں جو پہلو آپ کے سامنے رکھتے ہیں، زیادہ مالا مال ہوں گے، زیادہ مستفید ہوں گے. بھلے ہی آپ کے سامعین کو جب آپ سنائیں گے تو ایک بات سنائیے آپ، لیکن آپ کم از کم اچھے سے مالا مال ہو جائیں گے اگر ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے انداز جو اسلوب جو ہے اس کو اگر آپ سمجھ لیتے ہیں تو. رحمہ اللہ آپ لکھتے ہیں، عبداللہ بن عباس کا ذکر کیا آپ نے، کرنے کے بعد لکھتے ہیں وہ اخص اصحابہ، یعنی عبداللہ بن عباس کے جو خاص تلامذہ ہیں ان میں، بتفسیر مجاہد، وہ اعلیٰ تفسیر مجاہد یعتمد اکثر الائمہ، یعنی عبداللہ بن عباس کے خاص تلمیذ امام مجاہد ہیں،
امام مجاہد سے جو تفسیر آئی ہے اس پر اہل علم نے اعتماد کیا ہے، کالثوری والشافعی واحمد بن حنبل والبخاری. قال الثوری اذا جاءك التفسیر عن مجاہد فحسبك به. معمولی بات ہے، سفیان ابن سعید الثوری کہتے ہیں تفسیر قرآن مجید کی کسی آیت کی تفسیر امام مجاہد کے حوالے سے آتی ہے تو پھر کافی ہے آپ کے لیے، یہ معمولی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. والشافعی فی کتبہ اکثر الذی ینقلہ عن ابن عیینہ عن ابن ابی نجیح عن مجاہد. یعنی امام شافعی رحمہ اللہ نے جب تفسیر کی بات کرنی ہو تو اکثر امام مجاہد کے ہی حوالے سے کرتے ہیں، اور امام مجاہد کے جو شاگرد ہیں ابن ابی نجیح ان کے حوالے سے لکھتے ہیں. وکذلک البخاری فی صحیحہ یعتمد علی ھذا التفسیر. آپ خصوصاً کتاب التفسیر اٹھا کے دیکھ لیں صحیح بخاری کی، امام مجاہد کے حوالے سے اعتبار امام بخاری کے پاس. اس کے بعد دوسری بات آپ نے لکھی ہے، اب دیکھیں وہ امام مجاہد رحمہ اللہ کے جو شاگرد ہیں ابن ابی نجیح، وہ علمی دنیا میں کچھ لے دے کی بات ہے کہ ابن ابی نجیح نے ان سے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے، کتنا سنا ہے، کیا سنا ہے، ایسی کچھ بات ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ وقول القائل لا تصح روایت ابن ابی نجیح عن مجاہد، کہ امام مجاہد کے جو شاگرد ہیں ابن ابی نجیح وہ تفسیر کوئی صحیح انداز میں ثابت نہیں ہے، صحیح سند سے ملی نہیں ہے. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ ان تفسیر ابن ابی نجیح عن مجاہد من اصح التفاسیر بل لیس بایدی اہل التفسیر کتاب فی التفسیر اصح من تفسیر ابن ابی نجیح عن مجاہد. لوگ جو کہتے ہیں امام مجاہد رحمہ اللہ کے حوالے سے جو ابن ابی نجیح پیش کرتے ہیں وہ درست نہیں ہے، بلکہ کہا کہ سب سے زیادہ صحیح تفسیر وہی ہے، بلکہ اس سے زیادہ صحیح تفسیر ہمیں ملتی ہی نہیں بولے ابن تیمیہ نے. تو یہ سب میں نے آپ کے سامنے اس لیے سنائے ہیں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے اس سلسلے میں علمی دنیا میں کیا اعتبار ہے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے ان کی السلسلہ الضعیفہ السلسلہ الصحیحہ جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 1228 اور 1229 حدیث نمبر 2980/8 یعنی المجلد السادس کے دو حصے ہیں، القسم الاول القسم الثانی، اس میں القسم الثانی میں اٹھا کے دیکھو آپ، اس میں امام مجاہد رحمہ اللہ کی جو تفسیر ابن ابی نجیح کے طریق سے جو ملتی ہے جو مطبوع ہے اس کا بہت ہی اعتبار پیش کیا ہے شیخ البانی رحمہ اللہ نے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام مجاہد رحمہ اللہ نے جس جد و جہد کے ساتھ جو مجاہدانہ انداز اختیار کیا آپ نے تفسیر کو جمع کرنے میں، ترتیب دینے میں، لکھنے میں، آگے والوں کو پہنچانے میں، طلبہ کو لکھانے میں، آپ سنن دارمی کا مقدمہ پڑھ کے دیکھو، اس میں امام دارمی رحمہ اللہ نے امام مجاہد رحمہ اللہ اپنے تلامذہ کو تفسیر لکھوایا کرتے تھے، املا کروایا کرتے تھے کئی طلبہ کو، سبحان اللہ. بلکہ آپ نے کسی شخص کو متعین کر دیا تھا اور اسے کئی درہم، 500 درہم یا دینار کا لفظ آتا ہے، وہ دے دیا تھا کہ وہ میری تفسیر کو املا کرے، لکھے، اتنا اہتمام کروایا، تب جا کر کے اتنی چیز اتنا وسوق ملا ہے اس کو الحمدللہ. جی امام مجاہد رحمہ اللہ نے تفسیر میں دیگر علم میں امامت کا درجہ حاصل کیا، ایک وجہ کو یہ بتلائیے آپ، کئی وجوہات ہو سکتے ہیں، ایک کوئی ایک اہم وجہ بتلائیے ان سب چیزوں کے لیے کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے جو مجھے بتلانا ہے آپ کو، سمجھیے آپ، یعنی کیا کیا چیزیں چاہیے ایک عالم دین کے لیے، ایک عظیم خدمت کو انجام دینے کے لیے، کچھ چیزیں بتلائیے. صبر چاہیے اور اخلاص چاہیے اور لمبی مدت تک پڑھنا پڑھانا چاہیے اور میں چاہتا ہوں کہ ایک لفظ میں بولیں انشاءاللہ کوئی 1000 روپے کے آس پاس کی کتاب انعام میں دیں گے انشاءاللہ، ایک لفظ میں بولیے. ہاں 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 وہ تو ہے ہی، وہ تو ہے ہی، وہ تو ہے ہی، یقیناً یقیناً. ہاں ہاں میں بول دیتا ہوں، سنی، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دین کی عظیم خدمت کو انجام دینے، عظیم خدمت انجام دینے کے لیے یکسوئی چاہیے، یکسوئی چاہیے، دائیں بائیں نہیں دیکھنا چاہیے، پیسہ کمانے کے چکر میں نہیں نکلنا چاہیے. ہم بار بار کیوں بول رہے ہیں آپ کے سامنے یہ بات، کون کیا کر رہے ہیں رہنے دیجئے، کم از کم میں اور آپ اللہ کے دین کے لیے خالص ہو جائیں. امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں جانتے ہیں یہ تفسیر کیوں کرائی سامنے، میں اس کے لیے فارغ ہو گیا تھا. ایسے کہا آپ نے، ایسے کہا آپ نے امام مجاہد نے رحمہ اللہ، سیر و عالم نبلا میں ہے اور المعرفہ و تاریخ قدیم کتاب ہے،
چوتھی صدی ہجری کے عالم دین ہیں. اپنی سند سے لکھتے ہیں وہ ابو یوسف یعقوب ابن سفیان الفصوی رحمہ اللہ کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں استفرغ علمی القرآن, میرا علم, میری معلومات, میری جد و جہد, یعنی مکمل طور پر قرآن کی تفسیر کے لیے فارغ ہو گیا تھا میں, مکمل طور پر, اور کوئی کام نہیں. آپ کسی کام کے لیے فارغ ہوں تب انجام دے سکتے ہیں, ورنہ کیا ہوگا, جیسے ہم آج دیکھتے ہیں نا, دیکھیں بات ریکارڈ ہو رہی, کہیں بات دوسرے معنی میں نہ جائے, لیکن میں آپ کو بہت درد بھرے انداز میں بتا رہا ہوں. کتنے ایسے خطبہ, آپ ایسے مت بنو, کتنے ایسے خطیب لوگ ہیں جمعہ کے دن 11 بجے تیاری کرتے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہوگا, اللہ کا دین ہی شام کا درس دینا ہے, کھول کے دیکھ لیے, دو لفظوں میں ترجمہ دیکھ لیے احسن بیان کا یا ریاض الصالحین کا, بیٹھ کے سنا دی, نہیں آپ 4 گھنٹے لگائیے اس کے لیے, 5 گھنٹے لگائیے, ڈوب جائیے اس میں, بھلے ہی آپ کو 5 منٹ بات کرنا ہے, آپ کو آپ شریعت کے علم کے لیے فارغ ہو جائیے. جو آپ کی آمدنی ہے بقدر کفاف, بقدر ضرورت, جس سے ایک عام انسان کی آپ کی زندگی نکل جاتی ہے وہ آپ کے لیے کافی ہے, مزید کسب کے لیے, مزید پیسوں کے لیے آپ وہاں ایک ٹیوشن, وہاں ایک وہاں وہاں ایسا مت کیجیے, آپ یکسوئی کیجیے. جیسے ہم دیکھتے ہیں نا کہ وہاں ایک درس, وہاں ایک کلاس, وہاں ایک کلاس, وہاں ایک کلاس, کبھی ایک مزاج ہے بعض لوگوں کا کہ وہاں اتنے ہزار, وہاں اتنے ہزار, وہاں باقاعدہ بولتی ہیں زبان سے, یہ ہمارے دل کی ان کی بات نہیں کر رہے ہم, زبان سے سنی ہوئی چیزیں. شریعت کے علم کو ایسا مت بانٹیے, آپ کے آنے جانے کا وقت بچائیے, آپ بیٹھ جائیے, فارغ ہو جائیے, آپ یکسوئی کے دن کی, یکسوئی سے دن کی خدمت کیجیے. آپ سمجھیں کہ میں وہاں جاؤں اس کلاس کے لیے وہاں اتنا ملے گا, اس کلاس کے لیے اتنا ملے گا, اس کلاس کے لیے اتنا ملے گا, ملے گا اتنا ہی ملے گا, آپ کو علم کی برکت نکال لی جائے گی, علم کی برکت نکال لی جائے گی. آپ شریعت کے علم کو پڑھنے پڑھانے میں یکسوئی. دکتور زیارم ناظمی کو دیکھو, آپ نے کہا کہ میں 14 سال میں فارغ ہو گیا تھا اس کے لیے, ان کی زبان سے میں نے سنا, انہوں نے کہا کہ صرف میں نے اپنی اہلیہ کو بھی جائز وقت دیا میں نے, اور کوئی چیز نہیں. تب جا کر کے الجامع الکامل جو ہے میرے سامنے آئی, آپ کی امت کے سامنے آئی. آپ بڑے بڑے علماء کو اٹھا کے دیکھ لو, آپ ابن الجوزی کا میں نے حوالہ دیا تھا, آپ نے 10 جگہ لکھا آپ نے کہ لوگ ہمارا وقت برباد کر دیتے ہیں, فارغ ہو جائیے, یکسوئی سے کام کیجیے, بولتے ہیں اللہ کے دین کی خدمت کو, تب جا کے آپ ایک اچھی چیز دے سکتے ہیں. آپ لوگوں کے ساتھ آدھا گھنٹہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں, چائے پینے کے نام پر آدھا گھنٹہ نکالتے ہیں, آپ جو ہے یعنی کھانے پینے کے نام پہ ہمارا کتنا وقت نکلتا ہے. دیکھیے بحث, ایک طالب علم کی بات کر رہا ہوں میں, ایک عالم دین کی بات کر رہا ہوں, ارے امت نہیں سمجھتی ہے, جاہل ہے وہ. آپ عامۃ الناس کے پیچھے مت پڑیے, ان کو دین سکھانے کے لیے پیچھے پڑیے, ورنہ وہ ہماری زندگی برباد کر دیں گے. وہ کھانے کی دعوت بلائیں گے, 1 گھنٹہ ان کے گھر میں بیٹھو, 2 گھنٹہ ان کے گھر میں بیٹھو, 5 منٹ کھانے کے لیے, 10 منٹ کھانے کے لیے, وہ ہماری زندگی برباد کر دیں گے. آپ عامۃ الناس کو صرف جہنم سے بچانے کے لیے پیچھے پڑیے, گھروں میں دعوتوں کے نام پہ جائیں گے, دین کا کام کچھ نہیں ہوگا, پیٹ بڑا ہوگا, کچھ ٹیفن آ جائے گا گھر کو اتنا ہی, دین کا کام نہیں ہوگا. بہت بہت دل سے نصیحت کر رہا ہوں میں, اور بارہا میں کہتے رہتا ہوں اس بات کو, ورنہ وہ ہماری زندگی اجاڑ کے رکھ دیں گے, ان کو کیا ہے, کوئی دوپہر میں بلائے گا, کوئی رات کو بلائے گا, چائے کے نام پہ ہمارے 2 گھنٹے نکال دیں گے. بہت درد سے بتا رہا ہوں میں آپ کو, ہماری زندگی بھی ضائع ہونے والی تھی, اللہ نے بچا لیا. ان کو جہنم سے بچانے کے لیے, دین پڑھانے کے لیے پیچھے پڑیے, کوئی ساتھ آتے ہیں تو پڑھائیے, نہیں آتے تو دعا کیجیے, بس اتنا کام ہے آپ کا, ورنہ ان سے تعلقات, دوستیاں اور کھانے پینے کے چکر میں رہیں گے, ہوٹلوں کے چکر میں رہیں گے, دین کا کام نہیں ہوگا, صرف پیٹ بڑھے گا آپ کا, گھر میں ٹیفن آئے گا اتنا ہی, دین کا کام نہیں ہوگا. ہمارے علماء ایسے نہیں تھے. امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں استفرغ علم القرآن, ایسی کتنی مثالیں ہیں. میں ابھی چند دن پہلے ہمارے اخوان کو کچھ بھی بات بتلا رہا تھا میں, یہ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ, ابھی میں تفسیر کی تیاری کر رہا تھا تو اس میں ایک حدیث کی تخریج کر رہا پڑھ رہا تھا شیخ البانی کی میں رحمہ اللہ, اس میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے ایک حدیث کی تخریج کرتے ہوئے, میں اس سب میں نہیں جاؤں گا, صرف اصل موضوع بتلاؤں گا میں. شیخ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایک حدیث کی تخریج کرتے ہوئے, میں اس ضمن میں نہیں جاؤں گا, آپ دیکھ لیجئے یہ سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ 10ویں جلد ہے, القسم الاول, اور جس حدیث کی ضمن میں آپ نے بات کی ہے اس کا نمبر ہے, کافی مفصل گفتگو کی شیخ البانی نے, 4858, جس میں اللہ کے رسول علیہ السلام سے جو متعلق جو بات ملتی ہے نہیں, صحیح بخاری میں جو معلق روایت ہے کہ آپ جو پہاڑ پر گئے اپنے آپ کو خودکشی کرنے کے لیے عیاذن باللہ, یہ اس کا ذوف بتلایا آپ نے, بڑا مفصل کلام کیا. شیخ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں یعنی
1395 यानी 1975 में मैं उमरे के लिए गया था, मैं मदीने में था। तो इस ज़िम्न में एक तालिबे इल्म जामिया इस्लामिया के मेरे पास आए, उनका नाम नहीं है यहाँ पे। वो तालिबे इल्म के बारे में शेख अल्बानी कहते हैं रहमहुल्लाह, वफ़ी मजलिस मिनल मजालिस ذكرني احد طلاب الجامعه الاسلاميه الاذكياء المجتهدين, मेरे पास एक तालिबे इल्म आए जो तालिबे इल्म के बहुत ज़की ज़हीन और नहायत मेहनती, वो तालिबे इल्म मेरे पास आए और आकर के मुझे एक बात की जो उस तकरीर हदीस की तकरीर से मुताल्लिक थी। वो बात क्या है रहने दे, बाद में पढ़ लें आप। अब ब्रैकेट में शेख अल्बानी लिखते हैं कि वो तालिबे इल्म ऐसे हैं कि मिम्मन अर्जु लहु मुस्तकबिलन ज़ाहिरन फ़ी हादल इल्म शरीफ, इस इल्म हदीस, हदीस के इल्म में इस तालिबे इल्म को देख के तो मुझे ऐसा लगता है कि मुस्तकबिल के एक इमाम बनेंगी, मुस्तकबिल बड़ा रोशन रहेगा इनका इस इल्म के बारे में। कब? दो बातें लिखी शेख अल्बानी ने, कहा कि इदा ताबा दिरासतुहु अलखासा, ये जो अभी इनके अंदर जो है ना, जो लचक है नहीं, जो पकड़ है नहीं, वो पकड़ में लचक ना आए, बराबर जारी रखे, पढ़ते रहें, फरागत के बाद नहीं, फरागत के बाद भी पढ़ते रहें। वलम तशगलहु अन्हा अस्सवारिफ़ अद्दुनियाविया, और दुनियावी मसरूफियतें उन्हें मशगूल ना कर दें। अगर ऐसा नहीं है तो मुझे लगता है कि मुस्तकबिल के इमाम बन जाएंगे। अल्लाह अकबर, पता नहीं कौन है वो, लेकिन वो कौन है रहने दीजिए, वो मेरे और आपके बारे में भी है। कितने हमेशा तलबा हैं मुमताज पढ़ने के ज़माने में, फरागत के बाद देखो आप हमेशा पैसों के चक्कर में, हमेशा कमाई के चक्कर में। देखिए अलमिया है, आप बुरा मत समझिए, पैसों के बगैर ज़िंदगी नहीं, आमदनी के बगैर ज़िंदगी नहीं, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम शरीयत के इल्म के लिए खास हो जाएं, फारिग हो जाएं, बकदर कफाफ जो हमें मिलता है हम तैयार हो जाएं उसके लिए, मजीद के लिए हाथ पैर ना मारें। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह जो हमको बीवी देगा उसका दिल भी ऐसा ही हो, उसका मिजाज भी ऐसा ही हो, वो हमारे साथ चले, हमारी रफ्तार के साथ चले, वो हमारे सामने मसाइल ना रखे, हमारे सामने दुनिया है, दुनिया ऐसी ना रखे। अल्लाह से दुआ करें हम, अल्लाह ने इल्म दिया है तो दुनिया के एक बीवी क्या है, वो भी अच्छी देगा। शरीयत के इल्म से बढ़ के कोई चीज़ है क्या, वही से बढ़ के कोई बात है? जब अल्लाह सुबहान व तआला ने शरीयत का इल्म हमें दे दिया है तो अलमरातु सालिहा क्यों नहीं देगा रब्बुल आलमीन, ज़रूर देगा। अब अल्लाह से दुआ करें, हमारे इन उलमा की ज़िंदगी को पढ़ करके देखिए, उनके अजवाज का भी बड़ा दखल है उसमें। हम ऐसे अल्लाह से मांग सकते हैं? हम हिम्मत ना हारें, हम फारिग हो जाएँ। शेख अल्बानी की इतनी बड़ी बात, अल्लाह अकबर, मुझे बड़ी अजीब लगी बात ये पढ़ने के बाद। तो मैं पता नहीं कितने अहबाब को सुनाया इस बात को मैं, ऐसी आप किसको भी ले लें, ऐसी मैं कई मिसालें देना चाहता हूँ आप लोगों को, लेकिन आगे की भी और भी बहुत सारी बातें जो मुझे करनी है आपको। बहरहाल कुछ बातें हैं, वो इल्मी बातें आ गई, मैं वक्त निकल जा रहा है, मैं दूसरी बात करता हूँ कि इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह के जो असफ़ार हैं, रहलात, इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह के जो असफ़ार हैं वो मुख्तलिफ किताबों से जो मैंने ढूंढ के आपके सामने पेश किया हूँ एक सफ़े में। देखिए एक बात मालूम होती है कि जो तारीख़ुल उममी वल मुलूक है वो इमाम तबरी रहमतुल्लाह, जानते ना, वो तो तीसरी सदी हिजरी के, चौथी सदी हिजरी के आगाज़ में इंतकाल हुआ आपका, आपने तफसीर लिखी या उस दौर में जिसने जो लिखा सनद से ही लिखा। इमाम तबरी रहमतुल्लाह ने तारीख़ लिखी, बड़ी मोतबर किताब है और मसदर में, मसादिर में शुमार होती है किताब वो, सनद ही से बयान किया आपने, सन साल बसाल साल ऐसा लिखा आपने। इमाम तबरी रहमतुल्लाह ने जो सुलेमान बिन अब्दुल मलिक हैं रहमतुल्लाह, उनके भाई मसलमा बिन अब्दुल मलिक, बड़ा अजीब वाक़या पढ़ के देखिए, हमारे पास वक्त नहीं है, उस वाक़े के ज़िम्न में लिखा है कि वो जब कुस्तुनतुनिया गए थे, कुस्तुनतुनिया की मैं बात कर रहा हूँ, ये कमोबेश समझ लीजिए अठानवे 9 पर 8 हिजरी, क्या उम्र थी इनकी, क्या उम्र थी, कमोबेश 80 साल, 80 साल के करीब। यानी इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह हो या दीगर उलमा हो, खुद अल्लाह के रसूल को देखो, हम देखते हैं कि आप सब तबूक में थे, हुनैन में थे, हुनैन में आपने कहा कि अनन नबीउल्लाह कज़ीब अनन अब्दुल मुत्तलिब, लेकिन आपकी ज़िंदगी की जब इस बात को पढ़ते हैं ऐसे मालूम होता है कि कोई 25 साल का बिल्कुल नौजवान है। कितनी उम्र थी अल्लाह के रसूल की, 60 के करीब हो गई थी, 60 साल थी आपके। हुनैन के मौके पर कमोबेश है कि नहीं, तबूक के मौके पर क्या उम्र थी आपकी, लेकिन उस उम्र के बगैर हम जब अल्लाह के रसूल का किरदार पढ़ते हैं तो ऐसे मानता है कि कोई 25 से 30 साल का बिल्कुल जो है बिल्कुल भरी जवानी में, जिसके जज्बात कवी हैं, जिसके पास जिस्मानी तौर पर बहुत ताकत है, सब कुछ, लेकिन अजीब मालूम होता है।
سعد بن ابی وقاص فتح کب کیا انہوں نے، لیکن عمر کیا تھی ان کی؟ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے جو صحابہ میں تابعین میں جو مجاہدین رہے ہیں، یعنی مطلب سبحان اللہ کمانڈنگ کی ہیں، کئی لوگوں کو مارے ہیں کفار کو، سب کچھ ہوا ہے اس پس منظر میں، لیکن ان کی عمر دیکھتے ہیں 60 سال 75 سال 70 سال، اللہ اکبر، بڑا عجیب لگتا ہے. امام مجاہد رحمہ اللہ بحیثیت مجاہد کے سمجھ رہے ہیں آپ، ایک فوج میں بھرتی ہو کر کے گئے تھے آپ، اور اس وقت تقریباً ان کی عمر 80 سال کے قریب تھی. بہت ممکن ہے تجربات دینے کے لیے گئے ہوں گے، بہت ممکن ہے، مطلب ایک ہوتا نا ایک بزرگ ہوں تجربات کی روشنی میں کسی کو مطلب جو ہے اس کو نبھا کے رکھیں اور اس کو جمع کے رکھیں، لوگوں کو کہاں بھیجنا ہے، کیسے کرنا ہے، احکام و مسائل بتلانا ہو، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو وہ اس نقطۂ نظر سے امام مجاہد رحمہ اللہ گئے تھے، ان کا ذکر اس میں ملتا ہے. اسی طرح سے ایک اور چیز، امام مجاہد رحمہ اللہ جو قسطنطنیہ گئے تھے، مصر بھی گئے تھے، تو مصر جانے کے بعد اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ سیر اعلام النبلاء ہوں یا تہذیب الکمال میں نہیں، سیر اعلام النبلاء میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے امام مجاہد کے جن اساتذہ کا ذکر کیا ہے، اس میں ایک استاذ مسلمہ بن مخلد رضی یا مخلد رضی اللہ عنہ ان کا بھی نام ہے. وہ مصر میں تھے، وہی انتقال ہوا ان کا 62 ہجری کو، سمجھ رہے ہیں آپ. تو امام ذہبی رحمہ اللہ نے یعنی جب امام مجاہد کے اساتذہ کا نام ذکر کیا تو اس میں مسلمہ بن مخلد کا بھی ذکر فرمایا کہ یہ بھی آپ کے استاذ ہیں، یعنی مصر گئے تھے تو وہاں پڑھا ان سے، سمجھے آپ اس بات بازی ہوئی آپ کو. گویا کہ 62 ہجری میں ان کا انتقال ہوا صحابی کا وہاں پر، تو اس سے پہلے مصر گئے تھے امام مجاہد رحمہ اللہ، یہ بات اس سے معلوم ہوتی ہے. اور بعض اہل علم نے انہیں مصر کے جب علماء کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں امام مجاہد کا بھی نام آتا ہے. اسی لیے یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، کہاں ہے کتاب، یہ سب سے نیچے والی کتاب دیجیے، حافظ عبد الغنی ابن سعید الازدی رحمہ اللہ کی، 5 ہجری کے آغاز میں انتقال ہوا ان کا. ناموں کا جہاں اشتباہ ہو جاتا ہے نا، جہاں نام ایک ہوتا ہے لیکن دو شخصیتیں ہوتی ہیں، سعید ابن کثیر جیسے ہوں، دو نام یعنی دو شخص ہیں اور نام ایک ہے، دو الگ الگ شخص ہیں، تو پھر اشتباہ ہو جائے گا نا، خاص کر ایک طبقے کے ہوں. تو امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کا نام لکھا، نام لکھنے کے بعد فوراً انہوں نے یہ بھی لکھا کہ مصر میں بھی ایک عالم گزرے ہیں جن کا نام مجاہد ابن جبر ہے، سمجھ رہے ہیں. تو گویا کہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر اعلام النبلاء میں یہ کہنا چاہتے ہیں، واللہ اعلم، کہ حافظ عبد الغنی الازدی رحمہ اللہ نے لوگوں کو یہ تنبیہ کرنا چاہا کہ مجاہد ابن جبر تو ایک ہی عالم ہے، مصر بھی گئے تھے، کسی نے مصری علماء میں شمار کر دیا ہے ان کو، یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک نام کے دو علماء ہیں، بلکہ نام ایک ہی ہے، شخص بھی ایک ہی ہے، کسی نے مصری علماء میں ان کو الگ سے ذکر کر دیا ہے، وہ وہی عالم دین ہے. بات واضح ہوئی آپ کو؟ تو وہ سب ان سب کتابوں کا فائدہ ہے. وہ تو ایسا ہے امام مجاہد رحمہ اللہ کے بارے میں. امام مجاہد رحمہ اللہ کوفہ بھی گئے تھے، زمانے تک کوفہ میں تھے، زمانے تک، ایک لمبی عمر نکالی انہوں نے وہاں سے. جس سے آپ کو میں بتلاؤں کہ تاریخ بغداد ہے نا نیچے آپ دیکھیں، اس میں جتنے بھی علماء کے نام ہیں سب بغدادی نہیں ہیں، سب بغداد کے ہی تھے ایسا نہیں. خطیب بغدادی رحمہ اللہ کا مقدمہ پڑھ کے دیکھو آپ، یعنی جو بغداد کے ہیں ان کا بھی، جو بغداد میں آ کے بس گئے ان کا بھی، جو بغداد میں آتے آ کے ایسے ہو کے گئے نا ایک دو دن، ان کو بھی بغدادیوں میں شمار کیے، سمجھ رہے ہیں آپ. امام مجاہد رحمہ اللہ کبھی بغداد نہیں گئے، گئے ہوتے تو ضرور ان کا نام آتا وہاں پر. اور ویسے تو وہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ابو یعلا الموصلی جو ہے نا، مسند ابی یعلا الموصلی، ان کا نام درج نہیں کیا ہے، اسی لیے اہل علم نے اس پہ ایک نقد کیا کہ ابو یعلا الموصلی کا نام نہیں ہے اس میں، جبکہ وہ بھی بغداد آ کے گئے تھے. تو یہ بغداد نہیں گئے تھے، یہ اس لیے ان کا نام نہیں ہے، دمشق جا کر کے آئے، تو تاریخ دمشق میں ان کا نام ذکر ہے، ان کا ترجمہ حیات موجود ہے اس میں. بہرحال ایسا ہوتا ہے قدیم زمانے میں علماء کیا کرتے ہیں، کہ اگر کوئی بنگلور کی تاریخ لکھنا ہو تو صرف وہ بنگلور میں پیدا ہوئے، بنگلور میں بسے نہیں، وہ بنگلور میں آ کے گئے، بنگلور میں ایک سال تھے، تو اس عالم کا بھی نام اس میں آ جاتا ہے، یہ صورتحال. تو خطیب جو کیا بتا رہا تھا ہمیں، امام مجاہد رحمہ اللہ کوفہ میں بھی تھے اور ایک لمبا وقت وہاں پر انہوں نے نکالا. تو یہ جو کتاب ہے میں آپ کو بس ایک تنبیہ کے طور پر بتلا رہا ہوں کہ کہاں ہے کتاب، تأویل و مختلف الحدیث، تأویل و مختلف الحدیث کتاب کہاں ہے، نہیں لائے ہے، سب سے نیچے تأویل و مختلف الحدیث، حالانکہ وہ موضوع نہیں ہے، اس موضوع سے متعلق نہیں ہے، واللہ
اس کا مقدمہ پڑھ کے دیکھو آپ، اتنا جاندار، آپ کو کئی گرہیں کھل جائیں گے آپ کی۔ میدان عمل میں آنے سے پہلے پڑھیں گے تو کچھ کچھ مشکل ہوگی کیونکہ آپ نے میدان دیکھا نہیں، لیکن ایک نظر میدان میں ڈال کے اس کو پڑھیں گے تو بڑا عجیب لگے گا آپ کو، ایسے لگتا ہے کہ ابن قتیبہ دینوری رحمہ اللہ نے ہمارے دور سے متعلق لکھا ہے۔ بہت ہی عجیب کتاب، اور یہ کتاب محقق ہے شیخ سلیم بن عبید الہلالی سے۔ اس میں جو احادیث پر جو کلام ہوتا ہے نا مختلف ناحیوں سے، اس کو سمجھاتے ہوئے آپ نے کئی باتیں لکھیں، پھر اہل الرائے ان کا ذکر کیا۔ کرنے کے بعد آپ نے ایک بات یہ لکھی کہ جو کوفہ کے جو لوگ ہیں، جہاں عراقی لوگ، جہاں رائے بہت غالب تھی، اس کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے ایک بات یہ بھی لکھ دی ہے کہ وکان اشد اہل العراق فی الرأی والقیاس الشعبی واسہلہم فیہ مجاہد، کہ رائے سے متعلق جو خاص اصطلاح ہے اس میں سب سے زیادہ جو سخت تھے وہ جو ہے مطلب امام شعبی تھے، اور ہلکا پھلکا جو معاملہ تھا وہ امام مجاہد کا تھا۔ یعنی آپ کے کہنے سے کیا معلوم ہوتا ہے، گویا کہ ابن قتیبہ الدینوری رحمہ اللہ آپ کو علماء عراق میں شمار کر رہے ہیں، ہے کہ نہیں؟ یہی تو نتیجہ نکالا جائے گا نا، کیوں عراق میں ایک لمبا عرصہ گزارا انہوں نے تو ان کو علماء عراق میں شمار کرنے لگے، جبکہ وہ کوفہ میں ایک زمانہ تک تھے، کیونکہ میں آپ کے رحلات بیان کر رہا ہوں، زمانہ تک کوفہ میں تھے، لیکن یہ متفقہ بات ہے کہ آخری دنوں میں آپ دوبارہ مکہ آ گئے تھے اور مکہ ہی میں آپ کا انتقال ہوا۔ بہرحال امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر عالم نبلا میں ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ ولی مجاہدین اقوال و غرائب فی العلم و تفسیر تستنکر، کہ امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق تفسیر کے بارے میں، ان کی زندگی کے دیگر چیزوں سے متعلق کچھ غریب چیزیں ملتی ہیں، عجیب و غریب چیزیں بھی ملتی ہیں۔ امام مجاہد کے مزاج میں کیا بات تھی، کوئی بھی عجیب چیز سن لیے تو جا کے دیکھنا کیا ہے، ایسا امام مجاہد کا ایک مزاج رحمہ اللہ۔ امام مجاہد رحمہ اللہ، وہ ایک حدیث آتی ہے جو امام طبری رحمہ اللہ نے اپنے المعجم الکبیر میں لے کر آئے ہیں، اور المعجم الاوسط میں بھی ہے، شیخ البانی نے السلسلہ صحیح ہے کہ جلد نمبر 33 اور صفحہ نمبر میں بھول رہا ہوں، بالکل آغاز میں صحیح قرار دی شیخ البانی نے، کہا کہ سب سے عمدہ پانی، سب سے خیر والا پانی زمزم ہے، اور سب سے شر والا پانی وہ ہے جو بئر برہوت، کون سا بئر برہوت، جو یمن میں آتا ہے، حضرموت یمن میں بھی نہیں، جو عمان کے قریب، کہا کہ اس کنویں کا پانی، حدیث صحیح ہے تو، اور اس کنواں بہت گہرا ہے، جہاں آدمی جا کے مطلب پہنچ نہیں پاتا ہے، ایسے۔ تو امام مجاہد رحمہ اللہ وہاں تک گئے تھے، اور اس حدیث کو روایت کرنے والے بھی آپ ہی، المعجم الکبیر میں عبداللہ بن عباس اس کے راوی ہیں، اور ان سے روایت کرنے والے یہی ہیں، یہ سننے کے بعد دیکھنے کے لیے وہاں چلے گئے۔ وہ بابل جو علاقہ ہے عراق کا، وہاں معروف تھا کہ ہاروت ماروت وہ وہاں پر الٹے لٹکے ہوئے، تو دیکھنے کے لیے چلے گئے۔ عجیب قصہ تاریخ دمشق میں امام ذہبی نے بھی نقل کیا ہے، وہ گئے تھے ایک یہودی کے ساتھ گئے تھے، اور جانے کے بعد اندر اتارا گیا ان کو، بہت ایک کنویں جیسے تھا، اندر اتارنے کے بعد جو ہے بالکل کھلا صحن کی طرح تھا، وہاں اس کا جو نگران تھا وہ بھی یہودی تھا، اس نے کہا کہ جو ہے آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، اللہ کا نام نہیں لے سکتے۔ دیکھا کہ دو بڑے بڑے پہاڑوں کی طرح الٹے لٹکے ہوئے لوگ تھے، میں نے کہا کہ اللہ اکبر، کیسے اللہ نے خلق کیا تم کو، کیسے اللہ نے پیدا کیا تم کو، تو اچانک جو ہے دونوں بے ہوش پڑ گئے۔ بہرحال ایسے واقعات، واللہ عالم، اس واقعے سے متعلق سند سے بیان کی ہے، لیکن جو ہے وہ سند کتنی معتبر ہے واللہ عالم، لیکن یہ بڑی غریب بات ہے، لیکن وہ جو حدیث تو صحیح ہے، اور اس کے لیے تو گئے تھے امام مجاہد رحمہ اللہ نے، واللہ عالم۔ یہ چیزیں تھیں امام مجاہد سے متعلق۔ امام مجاہد رحمہ اللہ، بڑے بڑے صحابہ کے پاس آپ نے پڑھا، ایک زندگی لگائی، تجربہ کار عالم دین، اور نہایت اللہ سے ڈرنے والے، آخرت کی فکر کرنے والے، تو آپ کی زبان سے نکلنے والی باتیں بھی بڑی حکیمانہ باتیں ہوا کرتی تھیں۔ ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے المصنف، اس کا جو بالکل آخری حصہ ہے جو رقاق سے متعلق ہے، اس میں کتاب الزہد، دیکھو آپ کتاب الزہد، اس میں آپ نے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ایک ایک کا نام لے کر کے کہا کہ زہد سے متعلق ان کے کیا کیا اقوال ہیں۔ ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے امام مجاہد، یعنی اقوال الامام مجاہد، ایسے زہد سے متعلق وہ پورے اقوال جمع کیے، چند اقوال میں آپ کو سناتا ہوں۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ما ادری این نعمتین افضل، مجھے نہیں معلوم کہ دو نعمتوں میں سے کون سی نعمت میرے لیے اللہ کی بڑی ہی نعمت ہے۔ ایک وہ نعمت ان ہدانی للاسلام، یعنی کفر سے مجھے اسلام ملا وہ میرے لیے بڑی نعمت ہے، یا اتنے سارے فرقوں میں سے میں ایک اہل السنہ سلفی بنا وہ میرے لیے بڑی نعمت ہے، کون سی بڑی نعمت؟
ایسے کہا کرتے تھے امام مجاہد رحمہ اللہ۔ یہ بات امام احمد سے بھی منقول ہے۔ امام ذاہبی رحمہ اللہ نے اس قول کو نقل کرنے کے بعد مطلب ایک تعلیق چڑھائی کہ قلت مثل الرفض والقدر والتحجم، یعنی جو جہمیہ کا جو فکرہ ہے، رفض جو ہے، روافض وغیرہ، ان کے جو عقائد ہیں، یعنی ان سے اللہ نے مجھے اہل السنہ کا بنایا، وہ اللہ کی عظیم نعمت ہے، یا سرے سے کفر سے نکال کے مجھے مسلمان بنایا، وہ اللہ کی عظیم نعمت ہے۔ یعنی گویا کہ دونوں بھی ایک عظیم نعمت، سلفیت کیا ہے، یعنی اسلام ہے، یہ مقصود، یعنی دونوں عظیم نعمت ہے، دونوں ایک ہی نعمت ہے، یہ معنی ہے اس کا۔ یہ کہتی ہوں ابو بکر امام مجاہد رحمہ اللہ، آج کل ہم لوگ واٹس ایپ کی دنیا سے گزر رہے ہیں جہاں پر پیچھے اسٹیٹس بھی آتے ہیں، جیسا آدمی ہوتا ہے ویسی چیزیں اس میں دکھائی دیتی ہیں۔ ہم لوگ اکثر دیکھتے رہتے ہیں کہ جو ہے مطلب ایک بادشاہ کے نام پر کسی بادشاہ نے ایک اپنے وزیر کو بلایا، بلا کر کے کہا کہ ایسی بات کہو کہ میں خوش ہو جاؤں۔ وہ مجھے پوری بات یاد نہیں آ رہی، اس وزیر نے کہا کہ یہ وقت گزر جائے گا، یعنی چھوٹا سا لکھ کے دو مجھے، ایک جملے میں لکھنا، کہا کہ یہ وقت گزر جائے گا، یعنی اچھا بھی ہو تو یہ وقت گزر جائے گا، بری بھی بات ہو تو یہ وقت گزر جائے گا، ایسا کچھ تھا معاملہ وہ۔ دیکھیں امام مجاہد رحمہ اللہ، ہم جب کیا کرتے ہیں، اپنے اسلاف کو نہیں پڑھتے، کسی فرنگی کو، کسی جو ہے مطلب برطانیہ کے آدمی کو، کسی فلاں کو، کسی فلاں کو، ان کے اقوال لے کے تھوپتے رہتے ہیں۔ ہمارے اسلاف کو پڑھیے، بے نیاز ہو جائیں گے ہم انشاءاللہ، اچھے اقوال ہم کو ہر جگہ سے مل جائیں گے، لیکن ہم پڑھتے نہیں، ہم جاتے نہیں، تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قول کسی انگریز کا ہے، انگریز کے نام پر آئے تو جو مطلب کیا مطلب اعتبار سے لیتے ہیں، وسوخ سے لیتے ہیں، جذبات سے لیتے ہیں، یعنی بہت ہی ایک بڑی بات سمجھ لیتے ہیں۔ وہ ایک عالم دین سے بات آئے، مروبیت ہے ہماری، یہ نعوذ باللہ ستھیت ہے ہماری، یہ ارے ہم کو اپنوں پہ فخر نہیں ہے تو پھر کیا بولیے، کتنے گر جاتے ہیں ہمیں کبھی کبھار، نعوذ باللہ۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ما من یوم یمضی من الدنیا، جو بھی ایک دن ان کی زندگی سے نکلتا تو وہ کہتے تھے الحمدللہ الذی اخرجنی من الدنیا فلا اعود الیہا ابدا، اللہ اکبر۔ ہر دن یہ کہتے ہیں، ایک دن نکل گیا نا میرا، کہتے کہ الحمدللہ دنیا کا یہ دن بھی نکل گیا میرا، دنیا کا یہ دن بھی نکل گیا میرا۔ دنیا داروں کو دیکھو، ولا تجدنہم احرص الناس علی حیا، اللہ اکبر۔ کفار کی یہ چیزیں، ایک دن نکلا تو ان کو جو ہے مطلب پریشانی شروع ہوتی، جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے، 40 سال کے 50 سال کے ہو جاتے ہیں، چہرے سے خوشی ختم ہو جاتی ہے ان کی، ہیبت تاری ہو جاتی ہے، انہیں اب کیا کرنا، مرنا ہے کیا، دولت چھوڑنا ہے کیا، نہیں۔ امام مجاہد کو دیکھو، اللہ اکبر، رحمہ اللہ، الحمد للہ الذی اخرجنی من الدنیا فلا اعود الیہا ابدا۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں میرے اور آپ کے بارے میں، وہ کہتے ہیں ذہب العلماء فما بقی الا المتعلمون، علماء ابھی علماء تو چلے گئے، اب کون بچے ہیں، متعلم، متعلم سے مراد طالب علم مراد نہیں یہاں پہ، مطلب علم کے نام پہ تماشا کرنے والے لوگ، علماء تو چلے گئے۔ مل مجتہد فیکم الا کاللاعب فی من کان قبلکم، اب بچے کون ہیں، بس تم جیسے لوگ تماشا کرنے والے بچے ہیں، جن کے پاس شعور نہیں ہے، وقت گزاری۔ میں کبھی سوچتا ہوں اپنے آپ کو رکھ کے، واللہ اپنے آپ کو رکھ کے، کیا ہم لوگ پڑھنے کے زمانے میں، ہم نے کیوں ہمارے اندر اتنا شعور نہیں تھا، سوچتا ہوں میں، کیا ہم کھیل کے وقت میں، کھیل کے علاوہ کبھی پڑھائی کی بات نہیں کرتے، لیکن پڑھائی کے وقت میں کیوں ہم کھیل کی بات کرتے ہیں، مذاکرے حال میں ہم کیوں کھیل کی بات کرتے ہیں، کل ہمارا میچ ہے، ہونے والا ہے، یہ ہو چکا ہے، اس کے تبصرے ہمارے مذاکرے حال میں کیوں، مذاکرے حال کی باتیں کبھی کھیل کے میدان میں تو نہیں آتی نا، میں اپنی بات کر رہا ہوں، واللہ ایک تجزیہ، ایک تبصرہ میں کر رہا ہوں، میں ایک احتساب ہے کہ نہیں، بتلائیے، مطلب کہیں نہ کہیں کتنا جھول ہے، دیکھیے واللہ یہ قول کتنی بڑی بات ہے جو امام مجاہد ہمارے بارے میں کہہ رہے ہیں، کہ بس اب کون رہ گئے ہیں، بس علم کے نام پہ تماشا کرنے والے لوگ رہ گئے ہیں، ورنہ علماء تو چلے گئے۔ فما بقی من العلماء ذهب العلماء فما بقی الا المتعلمون مل مجتہد فیکم اليوم الا کاللاعب فی من کان قبلکم۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ جب کسی سے ملاقات کرتے ہیں تو اور اس کے چہرے پر ہنسی آ جاتی ہے تو انشاءاللہ اس کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں، مطلب ایک خوشی سے ایک مسلمان کے لیے آپ نے ہنسا، تو کسی نے کہا کہ ان ھذا العمل ان ھذا من العمل یسیر، یہ تو چھوٹی بات ہے نا، کسی دیکھ کے مسکرانا، یہ کون سا بڑا عمل ہے یہ؟ امام مجاہد نے کہا کہ چھوٹا عمل ہے یہ، نہیں نہیں بہت بڑا عمل ہے یہ۔ امام مجاہد نے کہا اما سمعت قوله تعالى لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم، یعنی پوری زمین بھر کے بھی اگر تم خرچ کر دو، دو دلوں کو ملانا چاہے تو نہیں ملا سکتے، ارے تم کسی سے ہنس کے مل رہے ہو، وہ بھی تم سے ہنس کے مل رہا، معمولی بات ہے یہ، یہ سوچنے کا انداز دیکھ رہے ہیں آپ، اللہ اکبر۔
امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے تھے اپنے تلامذہ کو، لا تنوہو بی فی الخلق، بھائی خواہ مخواہ کا میرے چرچے مت کرو لوگوں میں، میرے بارے میں خواہ مخواہ کا مت بتلایا کرو. امام آمش کہتے ہیں رحمہ اللہ، میں آپ کو دیکھتا تھا تو مجھے لگتا تھا کہ ایک شخص ہے جس کا گدھا گم گیا ہے اور غمگین ہو کے بیٹھا ہے، کچھ بھی پتا نہیں ہے، کام آدمی سیدھا آدمی آدمی، لیکن جب گفتگو کرتے تو لگتا ہے کہ بالکل موتی جھڑ رہے ہیں، بالکل حکیمانہ گفتگو، لیکن لگتا ہے کہ دیکھنے سے ظاہر میں بالکل کبھی نظر انداز کر کے ہم نکل جاتے کہ بھائی یہ آدمی. تو یہ ایک بہرحال امام مجاہد رحمہ اللہ کی زندگی سے متعلق ہیں. امام مجاہد رحمہ اللہ کا انتقال کب ہوا؟ 101 ہجری، 102 ہجری، 103 ہجری، 104 ہجری، ایسے اختلاف ہیں، لیکن راج قول کے مطابق واللہ اعلم 104 ہجری ہے، جو یحییٰ بن سعید القطان نے کہا رحمہ اللہ. ایک ہیں ابو عمر الضرير، یہ کتب ستہ کے روات میں سے، صحیح ہیں کے روات میں سے نہیں ہیں، متکلم فی راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کا انتقال ہوا 100 ہجری کو. کب ہوا؟ 100 ہجری کو انتقال ہوا. امام ذہبی کہتے ہیں قلت هذا قول شاذ، کیوں؟ فإن مجاہدا رأى عمر بن عبد العزیز يموت، عمر بن عبد العزیز کا انتقال ہوتے ہوئے تو امام مجاہد نے دیکھا نا، ان کا تو انتقال 101 ہجری میں ہوا، 100 ہجری میں کیسے ہو سکتا ہے؟ علم الوفیات کا یہ فائدہ، سنے وفیات کا یہ فائدہ، ایک شخص اس شخص کو دیکھا جو اپنے بعد والا انتقال ہوا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو امام مجاہد کا جو انتقال ہوا ہے رحمہ اللہ، امام بخاری رحمہ اللہ نے التاریخ الکبیر میں، الطبقات الکبریٰ میں، محمد بن سعد رحمہ اللہ نے وقی بن الجراح کے حوالے سے لکھا ہے کہ ان مجاہدا مات وہو ساجد مکے میں حرم میں انتقال ہوا، حالت سجدہ میں انتقال ہوا. میں جمانے کی کوشش کی عین ان علماء کو، خاص کر جن کا انتقال سجدے کی حالت میں ہوا، جو دنیا کے لیے بہت دیے بہت دیے، اور انشاءاللہ وہ اسی حالت میں اٹھائے جائیں گے بإذن اللہ تعالی. امام مجاہد رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے، انشاءاللہ مختصر سی گفتگو ہے، آپ کی جو تفسیر ہے اس کا بڑا اعتبار ہے، غیر معمولی اعتبار ہے، اور کشف الظنون میں اس تفسیر کو ذکر کیا گیا ہے، اور انہوں نے مجاہد ابن جبیر نام لکھا ہے، مجاہد ابن جبیر نام لکھا ہے. امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ، یعنی جو موسوعۃ التفسیر الماسورائی نام ہے ہمارے پاس 24 جلدوں میں، اس میں مفسرین کے طبقات بھی بیان کیے گئے. طبقات، پہلا طبقہ وہ ہے جن سے 4000 سے زائد اگر مرویات ہوں تو تفسیر کے باب میں، ان میں صرف دو ہی نام ذکر کیے ہیں، ایک عبداللہ بن عباس کا، ایک امام مجاہد کا. امام مجاہد کا 4700 روایات ہیں تفسیر کے باب میں، اللہ اکبر، امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق. بہرحال امام مجاہد رحمہ اللہ کا تفسیر کے باب میں اگر آپ اندازہ لگانا چاہتے ہیں کہ ان کا کیا مقام ہے، اس سے اندازہ لگائیے کہ انہوں نے عبداللہ بن عباس سے پڑھا ہے، یہ کافی ہے. کیوں؟ عبداللہ بن مسعود کچھ معمولی صحابی ہیں، صحابی کی بات نہیں کر رہا ہوں، صحابی کا ہونے کا شرف الگ ہے، ایک عالم کی بات کر رہا ہوں، علماء صحابہ میں شمار ہوتے ہیں. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، سید سنن ترمذی میں ہے کہ نعم ترجمان القرآن ابن عباس، یعنی عبداللہ بن عباس کا انتقال، عبداللہ بن مسعود کا انتقال کب ہوا؟ 33 ہجری کو، 33 ہجری کو انتقال ہوا ان کا، اور اس وقت وہ عبداللہ بن عباس کے بارے میں اس سے پہلے بات کہہ چکے ہیں کہ تفسیر کے باب میں نعم ترجمان القرآن، یہ ابن مسعود نے کہا رضی اللہ عنہ، یہ باتیں کئی جگہ ملتی ہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ عبداللہ بن مسعود کا کئی سندوں سے یہ قول نقل کیا ہے، یعنی مقدمۃ فی اصول التفسیر میں. اس کے بعد ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ فہذا اسناد صحیح الی ابن مسعود انہ قال عن ابن عباس ہذہ العبارہ، عبداللہ بن مسعود نے عبداللہ بن عباس کے بارے میں عبارت کہی ہے کہ نعمۃ ترجمان القرآن ابن عباس، یہ بات واضح ہے آپ نے. اس کے بعد لکھا ہے کہ وقد مات ابن مسعود فی سنۃ 33 علی الصحیح وعمر بعده ابن عباس 36 سنہ. اس قول کے کہنے کے بعد، عبداللہ بن مسعود کے انتقال کے بعد، کم و بیش 33 سال مزید زندہ تھے، مزید 36 سال زندہ تھے، کون؟ ابن مسعود. فما ظنک بما کسبه من العلوم بعد ابن مسعود، یعنی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ابن مسعود نے جب ابن عباس کے بارے میں اتنی بڑی بات کی کہ سب سے اچھے مفسر آپ ہیں، اور وہ کہنے کے تقریباً 36 سال تک زندہ تھے ابن عباس رضی اللہ عنہ، تو ان کا علم اور کتنا بڑا ہوا ہوگا، بات واضح ہو گئی. ایسے عظیم مفسر کے پاس امام مجاہد پڑھے تو امام مجاہد کی تفسیر کا عالم کیا ہوگا، اندازہ لگائیے. اب دیکھو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَمِنَ التَّابِعِينَ من تلقى جميع التفسير عن الصحابة كا
كما قال مجاهد عرضت المصحف على ابن عباس اوقفه عند كل ايه واساله عنها ولهذا قال الثوري اذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به ولهذا يعتمد على تفسيره الشافعي والبخاري وغيرهما من اهل العلم وكذلك الامام احمد وغيره ممن صنف في التفسير يكرر الطرق عن مجاهد اكثر من غيرهم. ابن تيميه رحمه الله کہتے ہیں کہ امام مجاہد کی تفسیر کو امام بخاری امام شافعی دیگر اہل علم بھی اپنی اپنی تفسیر کی کتابوں میں نہ یہ کہ نقل کرتے ہیں بلکہ تکرار کے ساتھ نقل کرتے ہیں. اس میں امام احمد کا بھی نام ذکر کیے ہیں. شیخ صالح بن عبد العزیز آل شیخ جو اس کی شرح کیے ہیں وہ کوئی معمولی عالم دین نہیں ہے, بہت بڑے عالم دین ہیں. شیخ صالح بن عبد العزیز آل شیخ رحمہ اللہ حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ امام احمد کی بھی تفسیر کا ذکر کیا ابن تیمیہ نے, میرے علم کے مطابق امام احمد کی کوئی تفسیر بھی ہو وہ میرے علم میں نہیں ہے, ایسے لکھا انہوں نے. ابن القیم کے حوالے سے لکھا کہ ابن القیم رحمہ اللہ ان کی جو کتاب ہے بدائع الفوائد فی الحال ہمارے پاس نہیں, کہا کہ اس میں بھی امام احمد کی تفسیر کا حوالہ دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ہمارے پاس اس کا علم نہیں ہے کہ وہ تفسیر ہے. البتہ ابھی جو میں دارالہدیٰ گیا تھا شیخ پرویز کے پاس اڑپی تو اس میں ایک کتاب تھی مرویات الامام احمد فی التفسیر تین جلدوں میں, لیکن بہت ممکن ہے جیسے مرویات الامام احمد فی الزہد, مرویات الامام احمد فی الایمان, مرویات الامام احمد فی السنہ, ایسے ہو سکتا ہے واللہ عالم, لیکن تفسیر شاید وہ نہیں ہوگی جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں رحم حفظہ اللہ. بہرحال امام بخاری رحمہ اللہ نے امام مجاہد رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے ان کے تلامذہ میں سے ایک تلمیذ ہیں عبداللہ ابن ابی نجیح. بعض اہل علم نے نفی کی کہ وہ امام مجاہد سے زیادہ نہیں پڑھا, لیکن بات ایسی نہیں ہے, عبداللہ ابن ابی نجیح نے بکثرت پڑھا ہے ان سے. علی بن المدینی رحمہ اللہ لکھتے ہیں سیر اعلام النبلاء میں قول موجود ہے کہ اما التفسیر فهو فيه ثقة يعلمه فقد قفز القنطرة واحتج به ارباب الصحاح. یعنی عبداللہ ابن ابی نجیح مکی ان کی تفسیر بہت معتبر تفسیر ہے, اہل علم نے اس پر اعتبار کیا ہے اور وہ امام مجاہد سے خاص استفادہ کیا ہے. صحیح بخاری میں اسی سند سے آپ کو ملے گی اکثر. امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بعض لوگ ایسا کہتے ہیں کہ لم يسمع ابن ابی نجیح کل التفسیر من مجاہد, بعض لوگ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن ابی نجیح امام مجاہد سے پوری تفسیر نہیں پڑھی. قلتو یعنی امام ذہبی کریں میں کہتا ہوں ہوا من اخص الناس بمجاہد, وہ تو امام مجاہد کے خاص تلامذہ میں سے ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ نے العجاب فی بیان الاسباب اس میں بھی اس کا ذکر کیا ہے, شیخ البانی بھی اس کا ذکر کیا ہے رحمہ اللہ. امام مجاہد کی جو تفسیر ہے لائے آپ لوگ لے کر کے آئے, امام مجاہد کی تفسیر جو دو جلدوں میں ابھی ہم لوگ ابھی میں پرنٹ کروایا نا, امام مجاہد کی تفسیر ابھی پرنٹ کروایا نا کل میں, کہاں ہے ذرا لے کر آئیے, ذرا لے کر آئیے کسی کو بھیجے جلدی جلدی سے. امام مجاہد رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے مطبوع ہے, چھپ چکی ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. میں نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کیا اس کو, ڈاؤن لوڈ کر کے وہ بھی اس کا نہیں مطلب پرنٹ نکالا, تقریباً 800 صفحے کی کتاب ہے. تو اس تفسیر سے متعلق آپ پڑھیے گا, اس تفسیر سے متعلق دو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. آپ خالص اہل السنہ کے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں. عبداللہ بن عمر, سعد بن ابی وقاص, عبداللہ بن عباس, ام المؤمنین عائشہ, ان کے پاس پڑھنے والا بات عقیدہ رہے گا کیا زندگی بھر پڑھنے والا؟ یعنی عطا بن واصل حسن بصری کے پاس پڑھ رہے تھے, ذرا سے انحراف آیا نکال دیا گیا ان کو. امام مالک رحمہ اللہ ایسے منحرف لوگوں کو بٹھاتے نہیں تھے, وہ سب کے لیے فسادی بن جاتے. وہ یہ تو زندگی بھر لگے ہیں, شہادات ہیں علماء کے ان کے بارے میں. لیکن یہ چونکہ ان کی تفسیر سے متعلق دو قسم کی باتیں ہمیں ملتی ہیں, ایک یہ کہ رویت باری تعالیٰ سے متعلق امام طبری رحمہ اللہ نے یعنی جو آیت کریمہ یعنی سورۃ الواقعہ اس کی قیامہ کی کیا آیت کریمہ ہے وہ, وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ الی ربہا ناظرہ, ناظرہ کے معنی لکھیں گے اے مسرورہ. آپ نے اس کا معنی یہ بتلایا, ایک معنی یہ بتلایا کہ تنتظر الثواب, ثواب کے منتظر ہوں گے, خوش ہوں گے. اور ایک تفسیر ان کی یہ بھی آتی ہے کہ وہ اللہ کو دیکھیں گے. حقیقی رویت اس میں جمع ایسے کیا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دیدار ہوگا جیسے کہ امام مجاہد نے کہا, اور مسرور ہوگا وہ چہرہ اللہ کو سبحانہ وتعالیٰ کو دیکھنے کے بعد. اور اللہ سمجھ رہے ہیں آپ, دیکھیں امام مجاہد رحمہ اللہ کی تفسیر ہے یعنی دو جلدوں میں چھپی ہے, یہ ہم لوگوں نے جو پی ڈی ایف تھی آپ اس میں دیکھیں. ایک بات یہ ہے, دوسری بات امام مجاہد رحمہ اللہ پر جو بات آئی ہے
وہ یہ کہ آپ اسرائیلی روایت بہت نقل کرتے ہیں. اسرائیلی روایات, ایک امام مجاہد رحمہ اللہ اسرائیلی روایت بہت نقل کرتے ہیں. اس زمین میں آپ معلوم کر کے رکھیے گا اس بات کو کہ امام مجاہد رحمہ اللہ ابن عباس کے تلمیذ ہیں. صحیح بخاری میں کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ میں امام بخاری رحمہ اللہ نے ابو عاصم الضحاک, وہ امام اوزائی سے, وہ حسان ابن عطیہ سے, وہ ابی کبشہ سے, ابو کبشہ سے, اور وہ عبداللہ بن عمر بن عاص سے, نہیں یہ دوسری روایت ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ میں عبداللہ بن عباس کا ایک قول نقل کیا ہے. عبداللہ بن عباس کہا کرتے تھے کہ کیف تسألون اہل الکتاب عن شیء, اہل کتاب سے کیسے تم پوچھتے ہو اس میں کیا لکھا ہے, اس میں کیا لکھا ہے. اللہ نے کتاب نازل کر دی قرآن مجید, وہ کبھی اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے قرآن میں کیا ہے پوچھتے ہیں کیا, تو تم ان کو کیوں پوچھتے ہو, تم جا کر ان کو. ایسے کہا کرتے تھے. ابن عباس بڑے سخت تھے اس معاملے میں, بڑے سخت تھے. کہا کہ ابن عباس کے وہ تلمیذ ہیں, کیسے وہ اسرائیلی روایت سے متاثر ہو سکتے ہیں. سمجھے آپ, بات واضح ہو آپ کو. لیکن صحیح بخاری کے جو حدیث ابھی میں نے اپنی سند سنائی تھی آپ کو, کتاب و احادیث الانبیاء میں, عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, بلغوا عنی ولو آیا وحدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج, یعنی جو چیزیں موافق ہیں وہ بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں. بات واضح ہو گیا آپ کو. تو چونکہ امام مجاہد رحمہ اللہ مصر گئے تھے, ملک شام گئے تھے, عراق گئے تھے, دنیا بھر کا سفر کر کے یمن گئے تھے, تو پھر آپ نے ثقافہ بڑھایا آیتوں کے تفاسیر میں. جو خاص کر آپ دیکھیں سورۃ البقرہ, جہاں جہاں موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے, سلیمان علیہ السلام کا واقعہ ہے, بنی اسرائیل کے واقعات ہیں, اسی زمین میں آپ نے اسرائیلی علماء سے لیا آپ نے جو موافق شریعت ہیں, آپ دیکھ لے سکتے ہیں. بات واضح ہو گیا آپ کو. جی, آپ کے بارے میں ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ آپ تفسیر بالرائی جسے بولتے ہیں, تفسیر بالرائی مضموم نہیں. تفسیر بالرائی جو موافق اصول کے موافق ہیں وہ مطلوب ہے اور وہ ممدوح ہے, جو اصول سے ہٹی ہوئی ہے وہ جو ہے مضموم ہے. کن اصول سے, وہ ہمارا موضوع نہیں. اس پر مستقل ایک درس دیا تھا میں, یوٹیوب میں موجود ہے الحمدللہ. تو اس میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی سنن ترمذی کی کتاب و تفسیر کے آغاز میں لکھا ہے کہ ہاکذا رویا عن بعض اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وغیرہم انہم شددوا فی ھذا فی ان یفسر القرآن بغیر علم, کہ قرآن کو بغیر علم کے تفسیر نہیں کرنا چاہیے. واما الذی روی عن مجاہد وقتادت وغیرہما من اہل العلم انہم فسروا القرآن فلیس الظن بہم انہم قالوا فی القرآن او فسروہ بغیر علم او من قبل انفسہم وقد روی عنہم ما یدل علی ما قلنا انہم لم یقولوا من قبل انفسہم بغیر علم. میں نے عبارت پڑھ کے سنا دی ہے وقت کی قلت کی وجہ سے. کہا کہ امام مجاہد, امام قتادہ, ان کے بارے میں جس نے کہا ہے کہ وہ تفسیر بالرائے اپنی زام سے کوئی بات کہتے تھے, نہیں ایسا نہیں, بلکہ ایسی روایتیں ملتی ہیں کہ آپ اصول کی روشنی میں کبھی اپنی رائے کا اظہار کرتے تھے. بہت واضح ہو گیا آپ کو. چلیے, آپ پر آپ کی بعض روایت مراسیل ہے اور آپ پر تدلیس کا بھی اتہام لگا ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ یعنی ام المؤمنین عائشہ تھی, تو آپ کی مرسل روایت نہیں ہے, آپ کا سما ثابت ہے, کتاب الحیض میں موجود ہے صحیح بخاری کی. البتہ تدلیس یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کے حوالے سے ایک بات آتی ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی نے بھی آپ کو مدلس کہا ہو. ہاں, تدلیس لغوی اعتبار سے آپ پر بات کہی گئی ہے کہ بات مطلب واضح نہیں, مطلب تغطیہ جسے بولتے ہیں اس معنی میں, ورنہ اصطلاحی معنی میں آپ مدلس نہیں ہیں. یہ خلاصہ کلام ہے امام مجاہد کے بارے میں رحمہ اللہ. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں چونکہ وقت بالکل ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین کے زمرے میں اللہ تعالیٰ ہمیں داخل فرمائے. اللہ تعالیٰ کا یہ عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اللہ تعالیٰ کی کتاب, سنت رسول, صحابہ, تابعین, جن لوگوں سے اللہ راضی ہوا ہے ان کو پڑھنے پڑھانے کا موقع اللہ دیتا ہے. اللہ ہم کو انہی جیسا بنائے. اللہ تعالیٰ ہم کو انہی کے ساتھ, صحابہ کے, انبیاء کے ساتھ, صحابہ کے ساتھ, تابعین کے ساتھ, اللہ کل ہمیں قیامت کے دن اٹھائے, ان کے ساتھ اللہ ہمیں جنت میں رکھے. اللہ تعالیٰ کا یہ عظیم احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں عالم دین بنایا, طالب علم بنایا, سبحان اللہ. اور میں ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین کا بھی شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں پڑھایا, پڑھانے کے موقع عطا کیے. اور ہمارے ان اخوان کے جو الحمدللہ مکمل سنتے ہیں, ساتھ دیتے ہیں, سمجھتے ہیں اور ہمارے ساتھ چل رہے ہیں اور آج کے پروگرام کو ترتیب دیا ہے,
یہ آپ کی خدمات کا دو لفظوں میں ہم صلہ نہیں دے سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ حضرات سے راضی ہو، آپ کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. اللہ تعالیٰ ہماری جو اہلیہ کی جو خدمت رہی ہے اس باب میں، اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرمائیں، اور ہمارے دیگر اخوان جو بھی اس سلسلے میں ہمارے لیے تعاون کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے تعاون کو قبول فرمائیں. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.